ওখানে যে নামাজ পড়ে আছে চোখটা বিমার হয়ে গেছে السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وہ تو آگے جھکنا پڑ گا اس کو بھی بس سیٹ کر کے بیٹھ جائیں ایک طرف ہو جائیں یا سامنے نہ ہو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد میرے بھائی اور دوستو انسان کو اللہ نے مٹی سے بنایا ہے اور مٹی میں ایک خاصیت ہے اس میں گندی جھاڑیاں خود پیدا ہوتی ہیں کوئی ان کو اگانا نہیں پڑتا لیکن اچھی فصل کو اگانا پڑتا ہے کاشت کرنا پڑتا ہے کہیں آپ کو سیب کا جنگل نہیں نظر آئے گا آم کا جنگل نہیں نظر آئے گا کہیں آپ کو اسٹرابیری کا جنگل نظر نہیں آئے گا جہاں بھی آپ کو یہ پودے نظر آئیں گے یہ درخت نظر آئیں گے کسی انسان کے ہاتھ کے لگے ہوئے ہوں گے لیکن کیکر کانٹے دار درخت بے پھل کے درخت اور بیلیں جھاڑیاں ان کو کوئی نہیں اگاتا یہ خود پیدا ہوتی ہمارا ملک تو چونکہ زرعی ملک ہے ایگریکلچر ہے اور پھر تعلق بھی اسی فیملی سے ہے تو اپنے بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ خودرو جھاڑیاں سب مضر گندی اچھی فصل کو کھا جانے والی ہوتی اور کپاس اور چاول کو گندم کو مکی کو کاشت کرنے کے لیے زور لگتا ہے پھر ہمارا میرا ضلع ملتان ہے تو وہ آموں کے لیے بڑا مشہور ہے تو ایک پودے کو پروان چڑھانے کے لیے عمر گزر جاتی ہے یہی صفت انسان کے اندر بھی ہے اللہ نے ایک آیت میں اشارہ کیا ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا میرے بندے چونکہ میں نے تمہیں امتحان کے لیے پیدا کیا ہے تو تمہارے اندر دو تار لگا دیے ہیں برائی کا بھی اچھائی کا بھی غلط کا بھی ٹھیک کا بھی جتنے انسان کے علاوہ مخلوق ہے ان کے اندر غلط کنیکشن ہے ہی نہیں ٹھیک کنیکشن
उनका हर अमल परफेक्ट होता है। कभी कभी हजारों लाखों करोड़ों साल से आप देख रहे हैं, कभी सेब के ऊपर आम नहीं उगेगा कि वो माजरत करे जी मैंने तो याद नहीं रहा थे आम की बजाय सेब निकल आया। कोई जानदार नहीं है। भैंस के थनों से पानी नहीं निकलेगा, दूध ही निकलेगा। और बकरी के थनों से दूध निकलेगा, पानी नहीं निकलेगा, शहद नहीं निकले, शहद की मक्खी दूध नहीं बनाएगी। सांप के अंदर जहर ही बनेगा, कोई और चीज नहीं बनेगी। इंसान के अलावा जितनी मखलूक है उनका इल्म, उनका मेथड खता से पाक है। इंसान फअलहमहा फुजूरहा व तक्वाहा, तेरे अंदर बुराई भी भर दी है और तेरे अंदर अच्छाई भी भर दी है। तो इसमें बुराई का जिक्र पहले है, अलहमहा फुजूरहा, और अच्छाई का जिक्र बाद में है, वह तक्वाहा। इसमें इस कानून की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा किया है कि तुम्हें मिट्टी से बनाया गया है और मिट्टी में कांटे खुद पैदा होते हैं, जहरीली गंदी जड़ी बूटियां खुद पैदा होती हैं, और आम किन्नू माल्टा सेब संतरा टमाटर की फसल को काश्त किया जाता है तब जाकर वो पैदा होती है। फिर पैदा होने के बाद भी उसकी हिफाजत का निज़ाम बनाया जाता है तब जाकर वो परवान चढ़ती है। तो इंसान के अंदर हसद और बुग़्ज़ और लालच और हिर्स और तमा, ये गंदी झाड़ियां हैं जो अपने आप पैदा होती हैं। लालच को सिखाने के लिए कोई टीचिंग सेंटर कोई नहीं है, झूठ को सिखाने के लिए कोई टीचिंग सेंटर नहीं है, तकब्बुर को गुस्से को न माँ बाप सिखाते हैं न स्कूल सिखाता है। ये जितनी गलत चीज़ें हैं ये अपने आप पैदा होती हैं। इसके मुकाबले में ईसार को सिखाना पड़ता है, सखावत को सिखाना पड़ता है, नफ़रत अपने आप पैदा होती है, मोहब्बत सीखना पड़ता है, जहालत अपने आप है, इल्म को सीखना पड़ता है, नफ़रत अपने आप है और हमदर्दी को सीखना पड़ता है, दुनिया का लालच और हिर्स और हवस अपने आप है, और ईसार तवक्कुल सीखना पड़ता है। ये अल्लाह ताला ने फअलहमहा फुजूरहा व तक्वाहा में ये हमें एक मैसेज दिया है कि चूँकि तुम इम्तिहान की जगह पर हो लिहाजा बुराई भी है अच्छाई भी है, अच्छाई को मेहनत से लाना पड़ेगा, बुराई को मेहनत से दबाना पड़ेगा, वरना ये अपने आप ये चीज़ें पैदा होती हैं, अज खुद ये वजूद में आती हैं। इनको कैसे काबू करना है और अच्छाइयों को कैसे वजूद में लाना है, ये इल्म इंसान के पास कोई ना था, यहाँ वो जाहिल था। ये इल्म लेकर अल्लाह के नबी दुनिया में तशरीफ़ लाए, आसमान से अल्लाह ने ये इल्म उतारा और उस इल्म को मुकम्मल किया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर आकर वो इल्म मुकम्मल हुआ। وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, इंसान की इज्जत और फजीलत उसके इल्म की वजह से है। आदम के आगे फरिश्तों को झुकाया आदम के इल्म की वजह से, फरिश्तों से पूछा इनके नाम क्या, कहा जी पता नहीं, आदम तू बता इनके नाम क्या है, उन्होंने सारे बता दिए, कहा इसको सजदा करो कि देखो इसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं है। तो मेरे भाइयों, इंसान दुनिया में पैदा माँ के पेट से आता है, ला तालमून शैया, वो कुछ भी नहीं जानता है और वो बिल्कुल जाहिल होता है, बिल्कुल जाहिल होता है। फिर उसको उसके सामने बाजार में दो मंडियाँ होती हैं, एक अच्छाई का बाजार है एक बुराई का बाजार है, एक में सच का सौदा बिकता है एक में झूठ का सौदा बिकता है, एक तरफ कुफ्र और शिर्क के अंधेरे हैं एक तरफ ईमान तौहीद का नूर और रोशनी है। तो इन बुराइयों में निकलने के लिए इंसान के पास ना ज़ाती इल्म है ना रहबरी है ना रहनुमाई है। इसको अल्लाह ताला अंबिया के ज़रिए से इस खला को पूरा करता है, और नबियों ने आकर सबसे पहला जो पौधा लगाया सबसे पहला जो बाग लगाया वो ला इलाहा इल्लल्लाह है।
کہ ساری بھلائیوں کی جڑ لا الہ الا اللہ ہے، اور ساری معلومات سے پہلا علم لا الہ الا اللہ ہے. فعلم، جانو. کیا فعلم؟ ڈاکٹر بننے سے پہلے فعلم، انجینئر بننے سے پہلے فعلم، لائر بننے سے پہلے فعلم، روٹی سے پہلے فعلم، پانی سے پہلے فعلم، شادی سے پہلے فعلم، کاروبار سے پہلے فعلم، علاج سے پہلے فعلم، گھر بنانے سے پہلے فعلم، سودا کرنے سے پہلے فعلم، بیچنے سے پہلے، خریدنے سے پہلے فعلم، فعلم. یہ ساری باتیں کہاں سے لایا ہوں؟ لفظ فا سے. فا یہ یعنی ہے، میں کوئی اپنی خطابت نہیں جگا رہا ہوں، لفظ فا جو قرآن عربی واحد زبان ہے جس کے حرف کا بھی مطلب ہوتا. ہماری اردو میں فا کا کوئی مطلب، فارسی میں فا کا کوئی مطلب، انگریزی میں ایف فا کا مطلب دیتا ہوں، کوئی مطلب کوئی. لیکن عربی میں حرف کا بھی مطلب ہے، حروف کے بھی مطلب ہیں. اور ڈکشنری ہے عربی کی 17 جلدوں میں، جو ابن منظور رحمت اللہ علیہ نے اس کو لکھا ہے، تو اس کے مقدمے لکھتے ہیں مطلب ہے واو، جو قرآن جو عربی میں واو ہے اس کے 8 مطلب ہیں، 8. اور اردو میں واو لے آؤ تو اگلے اور پچھلے کو جوڑنے کے لیے مطلب ہی کوئی نہیں اس کا. تو یہ واحد زبان ہے جس کے حروف کے بھی اللہ نے مطلب رکھے ہیں. تو یہ جو میں نے کہا اس سے پہلے، اس سے پہلے، اس سے پہلے، اس سے پہلے، آپ کو یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ فا میں لکھا ہوا ہے، فا، کیونکہ یہ وہ زبان ہے جو اپنے حرفوں میں بھی مطالب بیان کرتی ہے. پھر اس میں حرف 2 طرح کے ہیں، ایک جن کے اوپر نقطہ ہے با تا تا قطور ہے، اس کی ایک وجہ، بہت سی وجہوں میں سے ایک وجہ کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی اور چیز کا محتاج ہے. با اپنا مطلب بتانے کو تیار ہے لیکن کہتے میرے اوپر نقطہ لگاؤ پھر مطلب بتا سکوں گی، ویسی نہیں. الف کہتا ہے میں ایویں دس دیوڑا، میں نے نقطے دی لوڑی کوئی نہیں. یہ ایک چھوٹا سا فرق بتایا، اور ایسے بہت سے علمی فرق ہیں کہ نقطے والے حرف کمزور ہیں، بغیر نقطے والے طاقتور ہیں. جب اللہ نے اپنا نام منتخب کیا تو اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں لایا، اور جب اللہ نے اپنے نبی کا نام چنا تو محمد کوئی نقطے والا حرف نہیں لایا، اور دوسرا نام رکھا قرآن میں احمد تو کوئی نقطے والا حرف نہیں لایا. اور جب کلمہ بنایا پہلا جز لا الہ الا اللہ، اس میں کوئی حرف نقطے والا نہیں. جب دوسرا جز بنایا محمد الرسول اللہ، اس میں کوئی حرف نقطے والا نہیں. پھر لفظ اللہ 4 حرف ہیں، اور لفظ محمد 4 حرف ہیں، اور لفظ احمد 4 حرف ہیں. اللہ نے اتنا برابر کر کے اپنے اور اپنے حبیب کو اپنے ساتھ کھڑا کیا کہ اللہ بغیر نقطے، محمد احمد بغیر نقطہ، اللہ 4 حرف، محمد احمد 4 حرف، پھر لا الہ الا اللہ ایک حصہ، یہ 12 حرف ہیں، 12. محمد الرسول اللہ یہ بھی 12 حرف ہیں، لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں، اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہیں. یوں طول کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلمہ دیا کہ ساری کامیابیوں کا سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ساری عزتوں کا سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ساری بلندیوں کا سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، سارے خزانوں کی چابیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، ساری دنیا اور آخرت کی شہنشاہیاں اللہ کے قبضہ قدرت میں ہیں، زمین و آسمان کی طاقت اور زمین و آسمان کی چابیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہیں، اور ان تک پہنچنے کا راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، سارے خزانے اللہ کے ہاتھ میں، دروازے تک پہنچنے کا راستہ محمد الرسول اللہ، ساری کامیابیاں اللہ کے ہاتھ میں، ان کے سرے تک پہنچنے کا راستہ محمد الرسول اللہ، ساری محبتیں اللہ کے قبضہ قدرت میں، ان محبتوں کو پانے کا راستہ محمد الرسول اللہ، ساری جہنم کی آگ اللہ نے بھڑکائی اس آگ کو بجھانے کا راستہ محمد الرسول اللہ، ساری جنت کو اللہ نے نعمتوں سے نوازا جگمگایا. میرے نبی کا فرمان ہے جنت کی لڑکی اپنی انگلی کا اتنے فنگر ٹپ، صرف یہ فنگر ٹپ سورج کو دکھا دے تو ذات کی قسم جس سے قزم میری جان ہے
इस फिंगर टिप के सामने सूरज नजर नहीं आएगा। हाँ, जिसकी फिंगर टिप इतनी खूबसूरत है उसका चेहरा कैसा होगा। मालिक बिन दीनार कहने लगे, एक नौजवान से तुम्हें जन्नत की हूर का शौक है? कहने लगा नहीं। आपने कहा शौक रख कि उनके चेहरे का नूर अल्लाह के नूर में से है। फैन्ना नूर वजहिन्न मिन नूरिल्लाह तआला। उस सारे जन्नत के खजाने अल्लाह के हाथ में और उन तक पहुंचने का रास्ता मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारी दुनिया की इज्जतें अल्लाह के हाथ में, उन तक पहुंचने का रास्ता जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारी जिल्लतों से बचाने वाले अल्लाह ताला हैं और उनसे बचाने का वसीला बनने वाली जात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो फा फा फालम फा, रोटी से पहले फा, पानी से पहले फा, जॉब से पहले फा, ब्रिटिश पासपोर्ट से पहले फा, शादी से पहले फा, इलाज से पहले फा, घर खरीदने से पहले फा, कारोबार करने से पहले फा, कपड़ा बनाने बेचने से पहले फा, फा फालम, फिर ऊपर का फालम। मेरे बंदे मेरे बंदो जो मर्जी रो, फालम सबसे पहले जानना ढूंढना किसको? ला इलाहा इल्लल्लाह। सबसे पहले अल्लाह को जानना, सबसे पहले ये जानना कि एक है, एक है। वो वल्लज़ी फिस्समाए इलाहुन व फिल अर्द इलाह। सबसे पहले ये जानना कि जमीन आसमान का अकेला मालिक अकेला अल्लाह। सबसे पहले जानना अहक मन ज़िक्र, कोई याद के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के। अहक मन उबिद, कोई बंदगी के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के। अहक मन ज़िक्र, किसी का किसी को दिल दिमाग में जगह देने की गुंजाइश नहीं सिवाय अल्लाह के। अंसर मन तुखी, कोई मदद के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के। और अफअम मलक, कोई मेहरबान नहीं सिवाय अल्लाह के। वह अजवद मन सुअल, कोई सखी नहीं सिवाय। ये मैं जो अरबी के अल्फाज दोहरा रहा हूँ ये मेरे नबी की बात है, मतलब मैं अपनी अरबी पढ़ के तर्जमा नहीं कर रहा। जो ये मेरे नबी ने अल्लाह की तारीफ की, या अल्लाह तू कैसा है। हमें अपने सौदा बेचना तो आता है, एक दुकानदार अपने सौदे की तारीफ में घंटा बात कर सकता, लेकिन यार तुम्हारा अल्लाह कौन है, कोई अपने अल्लाह का पता तो बताओ, तो सब गूंगे बन जाएंगे, सब गूंगे बन जाएंगे। तो मेरा मेरे नबी के इस कायनात पर एहसान है, सबसे बड़ा एहसान को उन्होंने अल्लाह का पता बताया और अल्लाह का सही पता बताया। और फिर एहसान है सहाबा का और हमसे पहले लोगों का कि जिन्होंने उसमें कोई मिलावट नहीं की। जो अल्लाह के नबी पर उतरा वैसे ही आज हम हमारे पास मौजूद है, उसमें एक जर्रा के बराबर मिलावट नहीं हो सकी, उसमें कोई खोट नहीं। 50 साल के बाद बाइबल बदल गई, 50 साल के बाद, 50 साल के बाद बाइबल बदल गई, क्योंकि बाद में नबी कोई नहीं आया। और जबूर तो वैसी वाज़ो नसीहत की किताब थी वैसे ही मिट गई, और तौरात का निशान मिट गया, उसकी जुबान मिट गई। लेकिन इस उम्मत ने जिस तरह मेरे नबी पे कुरान उतरा था वैसे हम तक पहुंचाया, जैसे उसके फरमान थे वैसे हम तक पहुंचाया। तो ये मेरे नबी की बात है। अल्लाहुम्मा अंता अहक मन ज़िक्र व अहक मन उबिद व अंसर मन इब्तुगी व अरअफ मन मलक व अजहद मन सुअल व औसअ मन आता। अल्फाज हैं या मोती बिखर रहे हैं, अगर जो आपको अरबी समझ में नहीं आ रही, रिदम तो समझ में आ रहा है, कैसी शायरी है, शायरी नहीं है लेकिन शायरी है। और अब पागल हो गए कि ये मोहम्मद बोलता कैसे है। हम अरबी जुबान के हर एज पेज से वाकिफ, पर ये जो बात करता है क्या करता है। अहक मन ज़िक्र, अहक मन उबिद, अंसर मन इब्तुगी व अरअफ मन मलक व अजवद मन सुअल व औसअ मन आता। انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك هاي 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 كل ملك سائل الا ملكك كل ذل قالس الا ذلك انت الغني لا ظهير لك انت العلي لا سمي لك। मैं तर्जमा भी करता हूँ लेकिन अल्फाज की ताकत समझ में आ रही नहीं आ रही। ठा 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 करके दिमाग पर आकर जर्ब लगाते हैं। ए मेरे रब, फालम सबसे पहले क्या जानो, ला इलाहा इल्लल्लाह।
کہ زمین آسمان میں تو اکیلا ہے، ہواؤں میں، آسمانوں میں، زمینوں میں، دھرتی پر، پانیوں پر، سمندروں پر، پہاڑوں پر، دریاؤں پر، جنگلوں پر تیرا راج ہے، تیرے اکیلے کا راج ہے. چار پاؤں پہ چلا تو تیرے تابع ہو کر، دو پاؤں پہ چلا تو تیری تیری بادشاہی کے سائے میں، ہواؤں میں اڑا، زمین پہ رینگا، پانیوں میں تیرا، غار میں چھپا، نالیوں میں چھپا، زمین کے اندر میں چھپا، سب تیری شہنشاہی کے نیچے ہے. فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، سب سے پہلا علم جاننا تھا. برطانیہ میں رہو، پاکستان میں رہو، مدینہ میں رہو، مکہ میں رہو، اگر اللہ کو جانا ہے تو آپ کو مبارک ہو، اور اگر اللہ کو نہیں جانا تو مدینہ میں رہ کر بھی ناکامی اور مکہ میں رہ کر بھی ناکامی ہے. ابو جہل مکہ میں تھا اور عبداللہ بن ابی مدینہ میں تھا، لیکن اسے مدینہ کام نہ آیا، اسے مکہ کام نہ آیا، کہ انہوں نے لا الہ الا اللہ کو نہ جانا. سلمان ایران سے چلا اور اللہ کو پا گیا، اسے ایرانی ہونا اس کے مرتبے کو گھٹا نہ سکا. خندق کے موقع پر تقسیم کیا گیا، یہ حصہ مکے والے مہاجرین کھو دیں گے، یہ حصہ مدینے والے انصار کھو دیں گے. تو اب جب وہ حصے تقسیم ہو گئے، لوگ تقسیم ہونے لگے، سلمان پہ آ کے جھگڑا ہو گیا. یہ جھگڑا ووٹ کا نہیں تھا، میں نے ووٹ دے بھی میری پرچی بات جاوے، یہ تھا کہ سلمان جس کے ساتھ ہوگا اس کے لیے بڑی عزت ہے. تو قریش کہنے لگے سلمان و منا، سلمان ہم میں سے ہے، ہجرت کر کے آیا ہے. تو مدینے والے کہنے لگے سلمان منا، یہ ہجرت کر کے نہیں آیا، یہ تو بکتا بکایا آیا ہے، یہاں آ کے کلمہ پڑا ہے، لہذا سلمان ہم میں سے ہے. مدینے والے کہنے لگے سلمان ہم میں سے ہے. وہ سلمان کی عزت اپنے ساتھ لینا، سلمان کی عزت اپنے کھاتے میں ڈالنا چاہتے ہیں. قریش کہنے لگے سلمان منا، ہم میں سے ہے، مہاجر ہے. تو دونوں میں تک فیصلہ نہیں ہوا، چونکہ کوئی فریق راضی نہیں ہوا. کہ چلو بھائی اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں. آ گئے، یا رسول اللہ ہم کہہ رہے ہیں، قریش مکہ، سلمان ہم میں سے، مدینے والے، یا رسول اللہ ہم کہہ رہے ہیں سلمان ہم میں سے. کہا میں فیصلہ کرتا ہوں، نہ تم میں سے ہے نہ تم میں سے ہے، سلمان منا اہل البیت، سلمان میرے اہل بیت میں سے، سلمان میرے اہل البیت میں سے. ایرانی ہو کر اہل البیت میں جا رہا ہے، اور ابو جہل اور ابو لہب، چلو ابو جہل تو مخزوم ہی تھا، ابو لہب تو چاچا ہاشمی قریشی ہو کر وہ خاندان سے نکل کر، اسلام سے نکل کر، انسانیت سے نکل کر جانور میں شریک ہو رہا ہے، اور سلمان ایرانی ہو کر اور اہل البیت میں شامل ہو رہا ہے. سلمان من اہل البیت، سلمان میرے اہل بیت میں سے ہے، میرے آل میں سے ہے. تو پہلا علم میرے بھائیو ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کو پہچاننا، اللہ کو جاننا، کہ ساری کائنات کی شہنشاہی اللہ کے ہاتھ میں ہے. ما تسقط من ورقت الا يعلمها، اور اس کی بادشاہی اتنی طاقتور ہے کہ پتہ بھی گرتا ہے تو اس سے پوچھ کے گرتا ہے، اس کے ارادے سے گرتا ہے، اس کے علم سے گرتا ہے. بارش کا قطرہ ہو، درخت کا پتہ ہو، ہوا کا ذرہ ہو، ہوا کا جھونکا ہو، دریا کی موج ہو، سمندر کی موج ہو، پانی کا بلبلہ ہو، بلبلے کا پھٹنا ہو، پھٹ کے فضا میں بکھرنا ہو، سورج کی کرن ہو، چاند کی چاندنی ہو، تاروں کی جھل ملاہٹ ہو، رات کا اندھیرا ہو، دن کا اجالا ہو، دریاؤں کی موجیں ہوں، صحراؤں کے ٹیلے ہوں، جنگل کے درخت ہوں، پہاڑوں کے پتھر ہوں، میرے رب کی قسم ہر شے پر اللہ کا قبضہ ہے. لا الہ الا اللہ، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. اللہ نور السماوات والارض، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، وإلہکم الہ واحد، لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم، فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، واللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغید الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل والسارب بالنهار. يساري آيات لا إله إلا الله، پہلا علم ہے لا إله إلا الله. اے میرے بھائیو، ہم بڑے نصیب والے ہیں، ہمیں اللہ نے یہ ماں کی گود میں دے دی. میں اسکاٹ لینڈ میں ایک سکھ نوجوان مسلمان ہوا، بیان سننے ملے، کسی نے دعوت دی، اللہ نے کلمہ پڑھا دیا.
मुझसे मिला और फूट फूट के रो दिया कि सारे खानदान ने बायकॉट कर दिया है, न माँ बाप सुनती है, न बाप सुनता है, न भाई सुनता है, न बहनें सुनती हैं, सब ने मेरा बायकॉट कर दिया है। वो ऐसे रोया जैसे बच्चे रोते हैं, 30-35 साल का नौजवान, कि रिश्ते तोड़ना कोई आसान काम होता है। हमारी एक जमात थी सवात में, तो एक नौजवान को हमारा एक साथी दावत देने लगा, वो चुप करके सुनता रहा, फिर कहने लगा, बुजुर्गो मुझे पता है इस्लाम सच्चा मजहब है, आपने मुझे मुसलमान समझा, मैं हिंदू हूँ, मुसलमान नहीं हूँ, मैं अगर आज मुसलमान हूँ तो मुझे 70 रिश्ते तोड़ने पड़ेंगे, 70, और मुसलमानों में कोई एक भी नहीं जो मुझे कबूल करे, अपनी बेटी मुझे निकाह में दे, मेरा जिम्मा उठाए, तू बता मैं मुसलमान हो के फिर कहाँ जाऊँगा। तो हमें ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह ने माँ की गोद में दे दिया, हमें रिश्ते नहीं तोड़ने पड़े, रिश्ते नहीं काटने पड़े। कायनात की सबसे पहली चीज अल्लाह को पहचानना, फा फा फालम फा, हर चीज से पहले जान अल्लाह है, अल्लाह है, और इस सारी कायनात पर उसका कब्जा और राज है। उसके खजानों से लेने का एक सही रास्ता, एक गलत रास्ता। वो देता, उसने फिरौन को बादशाह ही दे दी, यहूद को सारी दुनिया की दौलत दे दी, ये नहीं कि वो काफिर को नहीं देता, वो सबको देता है, लेकिन खुश होकर दे, दे भी और खुश भी हो। फिरौन को हुकूमत दी नाराज होकर, सुलेमान अलैहिस्सलाम को हुकूमत दी खुश होकर, ईरान के खुसरो को हुकूमत दी नाराज होकर, उमर फारूक को हुकूमत दी खुश होकर, कि अल्लाह के खजानों से इस तरह लेना कि दुनिया भी बन जाए और आखिरत भी बन जाए, यहां भी काम बने आगे भी बने। उसके लिए कलमे का अगला हिस्सा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये कलमे के साथ इसको जोड़ा, ये सारे खजानों के लिए, जैसे मैंने पहले एक और तरह ताबीर कर रहा था, अब उसी को दूसरी तरह कह रहा हूं कि सारे खजानों पर ताले हैं, उसकी चाबी है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सारे खजानों के दर खुलेंगे, चाबी है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जहन्नम के दरवाजे खुले हुए हैं और जन्नत के दरवाजे बंद हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद करवाने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत के दरवाजे खुलवाने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज्जतों के लिए जीना बनने वाले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहन्नम की आग से खींच कर दूर ले जाने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में इज्जत से सर उठा के चलने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बरकतों मोहब्बतों उल्फतों के पैदा करने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कलमे का दूसरा हिस्सा मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये इस तरह अल्लाह ने अपने साथ जोड़ा है कि जब आप मेराज पे गए तो आपने अल्लाह ताला से पूछा, या अल्लाह आपने इब्राहिम को तो खलील बनाया और मूसा को कलीम बनाया और दाऊद के लिए लोहा नरम किया, सुलेमान के लिए हवा ताबे की और ईसा के लिए मुर्दे जिंदा किए अलैहिस्सलाम, हर नबी का मौजज़ा गिनवाया, तो अगर फमाजा जअलतली, मेरे लिए क्या है, मेरे लिए क्या है, मेराज पे बात। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अवलैसा कद आतैतुका अफ़ज़ल मिन ज़ालिका कुल्ले, मेरे महबूब आपको वो दिया है जो किसी को भी नहीं दी, वो क्या है, अल्लाह ज़िक्रतु इल्ला ज़िक्रतु मई, क़यामत तक आपका और मेरा नाम इकट्ठा रहेगा, अलग नहीं हो सकता, जुदा नहीं हो सकता। ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद आदम जुड़े, उतर गए, शीस आए, उतर गए, नू आए, जैसे ऑफिसर तब्दील होता है तो नेम प्लेट तब्दील हो जाती है। जब ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ जुड़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह तो हमेशा के लिए, क़यामत का धमाका भी इस जोड़ को नहीं तोड़ सकता और क़यामत का दिन भी इस जोड़ को तोड़ नहीं सकता और जन्नत का दरवाजा इसके बगैर खुल नहीं सकता। तो अल्लाह के खजानों से नफा उठाने के लिए अब यहाँ रहो, आगे चले जाओ, अमेरिका उससे आगे चले जाओ, कनाडा अलास्का चले जाओ, लेकिन अगर आपके पास मोहम्मदी जिंदगी है तो आपके लिए ज़मीन आसमान गवाह है और अल्लाह आपका जामिन है कि अल्लाह आपको हर कदम पे इज्जत कामयाबी कामरानी के झंडे आपके लिए गाड़ देगा। अगर मेरे और आपके अंदर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक और पाकिज़ा ज़िंदगी मौजूद है, अल्लाह ताला ने, मैं हर जगह ये मिसाल दिया करता हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वीज़ा है,
ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वीजा है। पासपोर्ट के बगैर सफर नहीं हो सकता और वीजे के बगैर एंट्री नहीं हो सकती। अंदर जाने के लिए वीजा चाहिए तो पुल सरात पे वीजा मांगा जाएगा, पुल सरात पर ही बाकायदा जवाज। एक पासपोर्ट होगा उसमें मोहम्मदी वीजा है तो अल्लाह ने पासपोर्ट तो हमें मुफ्त दे दिया, बनवाना नहीं पड़ा। लेकिन एक काम हमारे जिम्मे है कि हम वीजा लगवा लें, मरने से पहले पहले हम वीजा लगवा लें। वीजे के बगैर ये छोटे छोटे मुल्क अंदर नहीं आने देते। वो हमारी जमात के बांग्लादेश शुरू शुरू में अभी नया नया बना था, वो वीजा नहीं था हमारी जमात के पास, उन्होंने पासपोर्ट पर उनको डिटेन कर लिया, कब अंदर नहीं जा सकते। 3 घंटे उनको बिठाए रखा, फिर बाहर से दोस्त है और उनको वहीं फौरी वीजे लेकर निकाले। एक छोटा सा गरीब मुल्क कहता है वीजा दिखाओ, तो जन्नत तो मेरे अल्लाह का मेहमान खाना है, मेरे अल्लाह ने दुनिया बनाई एक दफा इसे मोहब्बत से नहीं देखा। जिस दिन से जन्नत को बनाया है रोजाना 5 दफा पहले से ज्यादा उसे खूबसूरत बना देते रोजाना, चूने से ईंट से, और जन्नत की अदना चीज है सोना और चांदी, हीरे और जवाहर, ये अदना चीज है अदना। आपने कहा उमर मैंने रात एक महल देखा, एक ईंट मोती की थी, एक याकूत की थी, एक जुमरुद की थी, उसमें मुश्क का गारा था और जाफरान की घास थी। मैंने पूछा भाई ये किसका है, तो फरिश्ते ने कहा ये कुरैशी का है। पता नहीं उसने पहले नाम क्यों नहीं लिया, मेरे नबी ने फरमाया, मैं वैसा ही सुना रहा हूँ, तो आपने फरमाया भाई ये महल किसका है, तो फरिश्ते ने कहा ये कुरैशी का है। तो आपने फरमाया मेरे जी में आया इतना आलीशान महल है ये मेरा ही होगा, चूंकि मैं कुरैशी भी हूँ नबी हूँ तो मेरा ही होगा ये महल। फरमाया कि मैं जब चला उसकी तरफ से, कहा हुजूर आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है, आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है। वीजा बहुत बड़ा मुईदा, रईत थम्मर ईत नईमन व मुनकिन कबीरा, मेरा अल्लाह कह रहा है आओ तो सही तुम देखना कितना बड़ा मुल्क है जो मैंने तुम्हारे लिए बनाया। मुल्कन जब अल्लाह कहे मुल्कन कबीरा, सबसे छोटा जन्नत। ये जन्नत का जब पाकिस्तान में 2.5 मरला स्कीम पर हुकूमत ने घर बनाया ना, छोटे से 2.5 मरला स्कीम, तो जन्नत का जो 2.5 मरला स्कीम है आखिरी जन्नत, जन्नत की आखिरी जन्नत, ये 7वां आसमान जन्नत का बेड बनता है, यानी उसकी फाउंडेशन है। फिर अल्लाह ने उसको यहां से उठाया और ये अर्श पे जाकर उसको लगा दिया है, और जो अर्श के साथ जन्नत बनाई है उसका नाम फिरदौस है, उसका नाम फिरदौस है। जो नीचे जन्नतें हैं उनको कहा कूनी ए जन्नत बन जा, वो बनती गई बनती गई बनती गई बनती गई, जब यहां आ गई और ऊपर रह गई अर्श की छत, तो अल्लाह ताला ने वहां अमर कुन से हटकर मेरे नबी ने कहा अल्लाह ने जन्नतुल फिरदौस को अपने हाथों से बनाया है। इंसान के हाथों की बनी चीजें आदमी देख के दंग रह जाता है, तो जिसे अल्लाह अपने हाथों से बनाए वो क्या चीज बनेगी। यहां पानी की नहरें बहाई वो भी मिट्टी से और आंधियों में आकर गंदा हो जाता है, वहां दरिया बहा दिए शहद के, शराब के, दूध के, पानी के, और सारे दरियाओं का जो जहां से वो निकलता है सब कुछ वो जन्नतुल फिरदौस, जन्नतुल फिरदौस। और ये आपके 7 बर्रे आजम 24,000 किलोमीटर की दुनिया को उठाकर जन्नत की किसी एक नहर में डाल दिया जाए, ऐसे डाल दिया जाए, तो रब्बे जुल जलाल की कसम ये ऐसा लगेगा जैसे कोई एक छोटा सा पत्थर तुम किसी दरिया में डाल दो तो उसके न जाने का पता चलेगा ना डूबने का पता चलेगा। ये 24,000 किलोमीटर का गेंद जन्नत की किसी एक नहर में डाल दो, यूं जाएगा कि पता ही नहीं चलेगा है कहाँ। इतना बड़ा निज़ाम मेरे अल्लाह ताला ने वहाँ बनाया है। वइदा रअयत थम्मा रअयत नईमन व मुल्कन कबीरा, इतना बड़ा है कि मेरा रब कहता तुम अंदाजा नहीं लगा सकते हो। तो जन्नत की 2.5 मरला स्कीम, यानी सबसे छोटी जन्नत का जन्नती जब जन्नत में जाने लगेगा, पहले जहन्नम में आग में जलता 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 फना हो जाएगा,
پھر جب اس کی سزا پوری ہو گئی تو اللہ تعالیٰ اس کو اٹھا کر ایک جگہ پہنچا دے گا اور اس سے اوپر ایک درجہ اس کو دکھا دے گا. وہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا اللہ مجھے یہاں پہنچا دے, میں اس سے آگے تجھ سے نہیں مانگ. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس سے آگے تو نہیں مانگے گا, کہ نہیں تیری قسم کچھ نہیں مانگتا. تو اللہ اس کو وہاں سے اٹھا کر یہاں بٹھا دے گا, یہاں بٹھائے گا تو اس کو ایک اور درجہ دکھا دے گا. وہ پھر اس کو دیکھ کر تھوڑی دیر تو صبر کرے گا, پھر کہے گا یا اللہ تیری مہربانی وہاں پہنچا دے. تو اللہ کہیں گے پھر آگے کا تیری قسم آگے نہیں مانگوں گا. اللہ تو اس کو وہاں پہنچا کے ایک درجہ اور یوں دکھا دے گا, وہ اس کا آخری گھر ہوگا جو اس نے جانا تھا. یہ اللہ کا لاڈ ہوگا اس بندے کے ساتھ کے جب دوزخ میں سیل تروڑ ہو گئی تو اللہ اس کے ساتھ دل لگی کر کے اس کو اوپر تک لا رہا ہے, تو اس کا اصل گھر اس کو دکھائے گا. اب پیچھے تین چار دفعہ وہ قسمیں کھا چکا ہے, توڑ چکا ہے, اب وہ ادھر دیکھتا ہے تو صبر نہیں آتا اور قسموں کا خیال آتا ہے تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں ریورس گیئر نہ لگ جائے. تو لہٰذا وہ اندر ہی اندر اب بے چین ہو رہا ہے, بے چین ہو رہا ہے, مانگنے سے بھی نہیں رہ رہا اور مانگتے ہوئے ڈر بھی رہا ہے اندر ہی اندر. تو اللہ تو دیکھ رہا ہے اندر کیا ہو رہا ہے. تو آخر اللہ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ نہیں مانگتا تو اللہ کہے گا میرے بندے مانگتا کیوں نہیں. وہ کہے گا یا اللہ اتنا مانگا کہ شرم آ رہی ہے مانگتے ہوئے, اور اتنی دفعہ قسمیں توڑی ہیں کہ اب قسم توڑتے ہوئے شرم آ رہی. تو اب اللہ یہ کہے گا ہاں میرے نبی نے فرمایا اور جو بھی میرے نبی نے فرمایا سچ فرمایا. ہاں میرے بندے تو راضی ہے کہ میں نے جس دن دنیا بنائی تھی اس دن سے لے کر جس دن میں نے اسے تباہ کیا تھا اس سارے کو 10 گنا کر کے تمہیں دے دوں, راضی ہو؟ وہ اتنا بے یقینہ ہوگا کہ اللہ سے کہہ بیٹھے گا یا اللہ رب ہو کے مذاق تو نہ کر میرے نال, تستہزئ بی وانت رب, یا اللہ تو بادشاہ شہنشاہ تو میرے جائے کمی کمی نال مذاق کر رہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا بلا انا علی ذلک قدیر, مذاق نہیں کر رہا ہوں میں اس پہ قادر ہوں, چل دے دی. اللہ اکبر, سب سے چھوٹا جنتی جنت میں داخل ہو رہا ہے, دروازہ کھل رہا ہے. اس کا نوکر دیکھ کر اس کے نوکر کو جو دروازہ کھولے گا اس کو دیکھے گا اس کا حسن و جمال, تو اس کے آگے ایسے تھوڑا جھکے گا. وہ کہے گا اب کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہے گا تم فرشتے ہو تمہیں میں عزت دے رہا ہوں. وہ کہے گا میں فرشتہ نہیں میں تو آپ کا نوکر ہوں. اچھا, پھر اس کو لے کے تھوڑا سا چلے گا تو ایک نور اٹھے گا زبردست, تو ایک دم سجدے میں چلا جائے. تو پھر اس کو نوکر کہے گا میرے آقا آپ نے کس کو سجدہ کیا ہے؟ کہے گا یہ سامنے اللہ کا نور نہیں؟ کہے گا نہیں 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 نہیں, یہ تو آپ کے گھر کی لائٹیں ہیں, آپ کے گھر کی روشنیاں ہیں, اللہ کا نور ابھی کہاں ہے؟ اچھا, پھر آگے چلے گا تو 80,000 نوکر اس کو گاڈ آف آنر پیش کریں گے اور 80,000 نوکر اس کا استقبال کریں گے اور لائن بنا کے کھڑے ہوں گے اور اس کے لیے کارپیٹنگ ہوگی, 40 سال اس پہ چل سکے گا, اتنا بڑا کارپیٹ بچھایا جائے گا. وہ اسے کہیں گے میرے آقا آپ بڑی دیر سے آئے, آپ بڑی دیر سے آئے. وہ کہے گا تو اسے شکر کرو میں آ گیا جی, بڑے لتر کھا جی میں نے. پھر اس کو لے کر وہ ایک بڑے خوبصورت میدان میں پہنچیں گے اور اس کو بٹھائیں گے. 80 ابھی اب ہم بھی کھانا کھانے والے ہیں, 2-4 روٹیاں تو بعد ہر ایک دن بس ہو جاؤں گی. پانی پیو تو کھانے کی گنجائش نہیں, کھانا کھاؤ تو پینے کی گنجائش نہیں. یہ 80,000 نوکر ہوں گے, ایک ہاتھ میں ڈونگا ہوگا, ایک ہاتھ میں گلاس ہوگا, اور ایک میں کھانا ہوگا, ایک میں کچھ پینے کی چیز ہوگی. یہ اس کو پیش کریں گے, یہ 80,000 ڈونگے کی کا آخری لقمہ تک کھا جائے گا اور 80,000 گلاس کا آخری گھونٹ پی جائے گا. نہ پینے کی لذت میں کمی, نہ کھانے کی لذت میں کمی, اور ہر اگلے لقمے اور پانی کی لذت پہلے سے زیادہ ہوگی, پہلے سے زیادہ ہوگی. اتنا کھانے کے بعد پیشاب نہیں اور پاخانہ نہیں. پھر کہیں گے اچھا اب ہم چلتے ہیں, اب اپنے گھر والوں سے ملاقات فرما لیں. اور وہ یوں غائب ہو جائیں گے, ایسے نہیں ہوگا کہ او گئے تو انہوں نے جاندے جاندے بھی آدھا گھنٹہ لگ گیا, 80,000 بندے جمنا ہے. وہ یوں غائب ہو جائیں گے, ایک سیکنڈ میں غائب ہو جائیں گے. اور پھر ایک دم سامنے سے ایسے پردہ ہٹے گا, ایسے پہلے اسے پتہ نہیں ہوگا کہ آگے پردہ ہے. ایک دم جب ہلے گا تو اسے پتہ چلے گا تو کوئی پردہ ہے, ایسے پردہ ہٹے گا ہٹے گا. اور ایک دم ایک لڑکی ایک تخت پر یوں بیٹھے ہوگی اس کے سامنے,
उसने 100 जोड़े पहने होंगे और हर जोड़े का रंग अलग होगा और हर जोड़ा पिछले जोड़े से नजर आएगा। अब मैंने आप कुर्ता पहने तो आपको बनियान नजर नहीं आ रही, जहां वेस्ट कोट है वहां कुर्ता नजर नहीं आ रहा, लेकिन उसके 100 जोड़े अलग अलग नजर आएंगे और फिर आखिर में पूरा जिस्म शीशे की तरह चमकता हुआ नजर आएगा और हुस्न ऐसा होगा। ये मैं आपको बता रहा हूं 2.5 मरला स्कीम, ऊपर वाली जन्नत नहीं बता रहा हूं, 2.5 मरला स्कीम बता रहा हूं जन्नत की। जब उस लड़की के चेहरे पर उसकी नजर पड़ेगी तो उस रब की कसम जो मेरी और आप और जिसकी नजर है और जो सुन रहा है और देख रहा है, यहां इन गालों में उसे अपना चेहरा नजर आएगा, ऐसा चमकता चेहरा होगा, ऐसा हुस्न जमाल होगा। तो हैरान परेशान जब पहली नजर पड़ेगी तो जिस हालत में वो बैठा होगा, खब्बे पास सजे पास बैठा है, खब्बे पास बैठा है, टेक लाके बैठा है, वो जहां बैठा होगा वहीं गुम हो जाएगा और 40 साल गुजर जाएंगे, उसको पहलू बदलने का होश नहीं रहेगा, 40 साल सिर्फ देखने का मजा लेता रहेगा। चूंकि हमारा टाइम अल्लाह ने जीरो कर दिया है तो गुजरने का तो पता नहीं चलेगा, लेकिन दुनिया के लिहाज से 40 बरस गुजरेंगे और उसको देखने का शौक लज्जत पूरा नहीं होगा। वो देखते आखिर वो लड़की कहेगी, या वली अल्लाह अमालक फीना मिन रगबतन, आपको मेरा शौक नहीं है, मेरे पास नहीं आओगे, दूर ही बैठे रहोगे। फिर उसको होश आएगा, जैन दोजख दे काले फरिश्ते वे के जन्नत दी हूर वे के कमला नो में तो और की हो, वो कहेगा अल्लाह की बंदी तो है कौन, मनंती कौन है, क्योंकि तेरी बेगम तेरी जिंदगी की साथी तेरे इंतजार में, सबके घर वाले पहुंच गए, मैं ही तेरे इंतजार सुगड़े पे गए। फिर वो उठ के जाएगा और उसको गले लगाएगा। ये मान का 70 साल मान खड़े होकर उससे मान के भी खड़ा रहेगा 70 बरस मकदार उम्र ही मैंने दुनिया। ये मैं आपको जन्नत का सबसे अदना घर बता रहा, तो इतना बड़ा मेरे रब का सेटअप है तो वीजा तो चाहिए। छोटे छोटे मुल्क होते हैं, इतनी फीसें रखते हैं, डेटें देते हैं, इंटरव्यू लेते हैं, फिंगरप्रिंट लेते हैं, तो अल्लाह ताला भी तो फिंगरप्रिंट लेगा, मुझे थोड़ा सा बस मोहम्मदी झलक दिखा दो, बस वो है तो आ जाओ, ये मेरा मेहमान खाना है, मैं यहाँ उन्हीं को दाखिल होने की जगह दूंगा जो मेरे महबूब के सांचे में ढल के आएंगे। एक से प्यार किया और फिर ऐलान किया, फला व रब्बिक ला युमिनून हत्ता युहक्कमूक फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजदु फी अनफुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। क्या मेरे हबीब बर्तानिया वालों को बता दे और पूरी दुनिया को बता दे, जब तक तेरी गुलामी का दम नहीं भरेंगे मैं इन्हें कबूल नहीं करूँगा, तेरे ताबे होकर आएंगे तो कबूल हैं, तेरे ताबे नहीं है तो कबूल नहीं है। ऐलान कर दिया पूरी दुनिया के इंसानों को, मर्दों को औरतों को बता दिया कि मोहम्मद से वफातों ने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अपने कहा बिलाल, अरे भाई क्या हुआ, मैं जब जन्नत में जाता हूं मैं तुझे अपने आगे देखता हूं, तेरे कदमों की आहट सुनता हूं, तू क्या करता है। ये मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी से मिला है। आपने फरमाया मैं जन्नत में गया, मैंने सुना कुरान की तिलावत, मैंने कहा ये कौन कुरान पढ़ रहा है, कहा जी हारिसा बिन नुमान पढ़ रहे हैं। कहा हारिसा बिन नुमान तो मदीने बैठा है, इतनी तिलावत की थू आ गई। लेकिन आप थोड़े से लोगों को सुनाने के लिए ये कितना बड़ा माइक सिस्टम लगा हुआ है, और जहाँ जहाँ हवा ख़त्म हो जाती वहाँ तो बात आगे कन्वर्ट नहीं होती, आगे मुंतकिल नहीं होती, तो 7 आसमान के ऊपर जन्नत है और मेरे नबी वहाँ खड़े हुए हारिसा की तिलावत सुन रहे हैं। केड़े तारा मिछाई हैं अल्लाह ताला ने, मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी है। तो अच्छा ये उसकी आवाज जन्नत में पहुंची कैसे, हारिसा बिन नुमान की आवाज जन्नत में पहुंची कैसे, तो पता चला कि माँ की ऐसी खिदमत की है कि अल्लाह ने खुश होकर फरमाया है जब कुरान पढ़े सारी जन्नत को सुनाओ। ये सिला माँ की खिदमत की वजह से मिला। 2 सहाबा के बारे में आता है कि जैसी उन्होंने माँ की खिदमत की किसी ने नहीं की, एक हजरत उस्मान और एक हजरत हारिसा बिन नुमान। ये माँ के कैसे खिदमत गुजार थे, कंघी खुद करते थे, तेल खुद लगाते थे, रोटी खुद बनाते थे, सालन खुद बनाते थे, बैठ के उसको तोड़ के खाने नहीं देते थे, खुद तोड़ तोड़ के खिलाते थे और उसके कपड़े खुद धोते थे, बीवी से कोई काम नहीं लेते थे। हमने तो बीवियों पर डंडा उठाया होता है, तू मेरी माँ दी कर मैं तो वेल कोई नहीं।
وہ خود کرتے تھے، بیوی کو قریب نہیں آنے دیتے تھے۔ تو بھائیو، اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی، مبارک زندگی۔ اس زندگی کو اللہ تعالی نے محفوظ کر دیا۔ آج تو 1435 ہجری ہے، میرے رب کی قسم 1435 ہجری بھی ہوگی نا تو میرے نبی کی ہر ادا محفوظ ہوگی، ہر چیز محفوظ ہوگی، تاکہ لینے والوں کو پتہ ہو کہ ہم نے کیا لینا ہے اور پتہ ہو کہ ہم نے کیا چھوڑنا ہے۔ قیامت تک اللہ نے اپنے نبی کی زندگی کی ہر شے کو محفوظ کر دیا۔ ساری جب انسانیت کی نبوت دی، سارے انسانوں کی نبوت دی، آنے والے زمانوں کی نبوت دی، تو آپ کی زندگی کو باقی رکھنا بھی تو پھر اللہ کے ذمہ تھا نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی، یہ واحد نبی ہیں، واحد نبی ہیں جن کی زندگی کی ہر شے محفوظ ہے، کسی نبی کی زندگی محفوظ نہیں ہے۔ لیکن چار بڑے رسول، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، یہ چار بڑے رسول ہیں، 313 رسول آئے ہیں، ہمیں تو یہ چند ایک کے نام ہیں، باقی تو نام بھی تاریخ نے مٹا دیے۔ پھر جو نام محفوظ ہیں، قرآن میں 25 نبیوں کا ذکر آیا ہے، ان کی بڑی مختصر تاریخ ہے، کہاں کیسے کیا زندگی، کچھ پتہ کوئی نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی امت اس وقت سب سے زیادہ ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کیا تھی، کسی کے پاس کوئی نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی امت موجود ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کیا تھی، موجود نہیں ہے۔ لیکن ہمارے نبی یتیم پیدا ہو رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام تو معجزے سے پیدا ہوئے، معجزے سے، موسیٰ علیہ السلام معجزے سے پیدا ہوئے، لیکن ہمارے نبی تو یتیم پیدا ہو رہے ہیں، بلکہ دادا بے قرار ہے اور بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے رو رہا ہے، یا اللہ میرا عبداللہ مر گیا، آج انہوں بچہ دے دے تاکہ وہ نشانی رہ جاوے، اسے کیا خبر کہ آج کون آ رہا ہے۔ وہ تو بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے عبد المطلب رو رہے تھے کہ یا اللہ اگر بیٹی پیدا ہوئی تو میرے بیٹے کا نشان مٹ جائے، آج میرے بیٹے کے گھر بیٹا پیدا کر دے، اور اسے نہیں خبر کہ اس کے گھر میں دو جہان کے سردار آ رہے ہیں۔ جنہیں خبر تھی انہوں نے شور مچا دیا۔ صبح ہوئی تو 12 ربیع الاول کی صبح ایک یہودی آیا ہوا تھا تجارت کے لیے مکے، تو اس نے حرم میں شور مچایا، آج کسی قریشی کا بچہ پیدا ہوا ہے؟ کہا ہاں آج دو بچے پیدا ہوئے ہیں۔ کس کے؟ ان کا فلاں کا بیٹا پیدا ہوا ہے۔ کہا اس کا باپ زندہ؟ کہا ہاں۔ کہا نہیں، کوئی ایسا بچہ بتاؤ جس کا باپ مر چکا ہو۔ کہا عبد المطلب کا پوتا پیدا ہوا ہے۔ کہا مجھے دکھاؤ۔ تو آپ کو باہر لایا گیا، اس نے جو ہی آپ کے چہرے پہ نظر ڈالی اور پھر پلٹ کے مہر نبوت پہ جو نظر پڑی تو اس کی چیخ نکلی، ویل لبنی اسرائیل لقد خرجت النبوۃ منہا، ہائے بنو اسرائیل، آج نبوت تمہارے گھر سے نکل گئی، اور اے قریش، آج یہ عزت تمہارے گھر میں اتر گئی۔ ایک دن آئے گا اس بچے کا نام کل کائنات میں روشن ہوگا، اور کل کائنات کو یہ روشن کرے گا یہ بچہ۔ جنہیں خبر تھی وہ تو شور مچ گئی۔ ایک سمندر کی مچھلیوں نے دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کے مبارک دی، دنیا میں پہلی اور آخری دفعہ ہوا، ورنہ ہر مچھلی اپنے باؤنڈری جانتی ہے، جب وہ اپنے باؤنڈری پر آتی واپس چلی جاتی، پانی آپس میں نہیں ملتا، مچھلی ملتی۔ کیپ ٹاؤن کے آخر میں گیا، وہاں پیسیفک اور انڈین اوشن مل رہے ہیں، تو مجھے وہاں دوستوں نے بتایا کہ وہ دو سمندر آپس میں یوں لکیر بنی ہوئی تھی، اوخ جہاں تک نظر جاتی تھی پانی آپس میں مل نہیں رہا تھا، بلکہ پارٹیشن صاف نظر آ رہی تھی۔ تو انہوں نے کہا جی، اس سے بھی اگلی بات یہ ہے کہ اس سمندر کی مچھلی ادھر نہیں جاتی اور ادھر کی ادھر نہیں آتی، جب اس کنارے پر آتی تو واپس چلی جاتی، وہی آتی تو واپس چلی جاتی ہے۔ دنیا میں صرف یہ، اب میں آگے کہہ رہا ہوں، دنیا میں صرف ایک دفعہ ہوا، جس دن میرے آپ کے نبی پیدا ہوئے، ایک سمندر کی مچھلیوں نے دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کے مبارک دی کہ آج کائنات کے سردار آ گئے، آج وجہ کائنات آ گئے، کائنات کے لیے رحمت آ گئے۔ اور دنیا میں جتنے بت تھے زمین پہ جا گرے، اور ایران کے بادشاہ کے محل میں 1000 سال سے آگ جل رہی تھی، ایک دم بجھ گئی، اور ایران کا بادشاہ نوشیروان نے وہ محل بنایا تھا سنگ مرمر سے، اس کے 14 بڑے بڑے برج ٹوٹ کے زمین پر گر گئے۔ ہوا کہ ایک یتیم پیدا ہو رہے ہیں، یتیم، دودھ پلانے والیاں دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ 10 عورتیں آتی ہیں، حلیمہ کے بھاگ جاگنے تھے،
उसकी सवारी कमजोर थी, वो लेट हो गई, तो उनके खानदान की सारी औरतें 9 बच्चे लेके चली गईं। हर औरत ने इस यतीम को पूछा और यतीम समझ कर छोड़ दिया। फिर हलीमा मक्के में एंटर हुई तो इन्होंने भी देखा यतीम है, मुझे मुआवजा कौन देगा, पैसे कौन देगा। सारा मक्का फिर के आके थक के बैठ गई तो खामिद ने कहा, हलीमा खाली गोद जाने से बेहतर नहीं कोई यतीम हम गोद में ले लें, चले हमें अजर ही सही। हाँ चलो ये ठीक है। अब दोबारा गई भी खाली गोद जाना मुझे ताना मिलेगा। कहा कि अमना बहन अपना बच्चा दे दो। उन्होंने फरमाया इसकी बरकतें तो देखेगी जब ये तेरी गोद में आएगा। उनकी छातियां खुश्क थीं, जो ही गोद में लिया दोनों छातियां दूध से भर गई। और आपने एक छाती से दूध पिया, दूसरी तरफ लगाया तो इनकार कर दे, मुंह बंद कर लिया कि एक और बेटा था हजरत हलीमा का जो दूध पीता था। शुरू से आपने इंसाफ की बुनियाद रखी। और इससे अजब बात अब बताने लगा हूं कि अगले दिन जब हजरत हलीमा सवार हुई अपनी गधी पर, खोती थी जिसको, उस पर सवार थी, ऊंटनी पर सामान था उसी का, हाँ, जब रात हुई तो भूख से बेताब, तो कहने लगी अपने खामिद से, इब्न अबी कबशा, ना अबू कबशा जाके देखो तो सही दूध का कतरा, उनको थन तो खुश्क है, दूध कहाँ से होगा। फरमाने लगे जा कोई देख, शायद कोई एक आध कतरा निकल आए, तो को चलो कोई लब ही हमारे तर हो जाए। तब अब तो हजरत हलीमा के खामिद उठते हैं और जाकर टटोलते हैं, तो जब थनों पे हाथ पड़ता है तो वो लटक के नीचे आए हुए थे दूध की वजह से, और वो एक कतरा मांग रही थी पूरा जग भर के लिए, पूरा बर्तन भर के लाए। वो हलीमा ने कहा ये कहाँ से आ गया, कहा उसी ऊँटनी से आया, लगता है ये बच्चा कोई बरकत वाला है, उस ऊँटनी को भी पता है कि कौन आ गया है खेमे में। अब सुबह जब हुई और अब गधी पर सवार हुई और गधी की लगाम उठाई उसको चलाने के लिए, तो उसने एकदम तेजी से मुंह मोड़ा और बैतुल्ला की तरफ मुंह करके सजदा किया, फिर सर उठाया आसमान को शुक्रिया का, फिर सजदा किया, फिर सर उठाया, फिर सजदा किया, फिर सर उठाया और फिर मुँह सीधा करके हलीमा के गांव की तरफ चल पड़ी हैं कि जिस गधी पर आप सवार हुए उसे भी पता चल रहा है कि ये यतीम कौन है, ये कौन आ गए हैं। हज़रत अब्बास कहने लगे या रसूलल्लाह मुझे तो आपके बचपन में पता चल गया था आप कोई बड़ी शान वाले हैं। आपने कहा वो कैसे पता चला, कहा आप चारपाई पे लेटे हुए थे सहन में, ऊपर 14वीं का चांद था, तो आप बच्चा मूवमेंट करता है ऐसे ऐसे हाथ पांव मारता है, अल्लाह का निज़ाम है जिससे उसका ग़िज़ा डाइजेस्ट होती है, तो कहा मैं देखता रहा तो मैंने देखा कि आपके हाथ की हरकत के साथ चांद उधर हो जाता था, जब आप यूं करते चांद उधर हो जाता, जब यूं करते चांद उधर हो जाता, आपके हाथ और पांव की हरकत के साथ चांद जिग-जैग कर रहा था, तो आपने फरमाया चांद मुझसे खेलता था, मुझे लोरियां सुनाता था, यु हाकीनी व युनागीनी व यमनुनी मिनल बुका, चांद मुझे खिलाता था, मेरे साथ खेलता था, मुझे कहानियां सुनाता था और मुझे रोने से रोके रखता था ताकि मेरी माँ के काम में कोई खलल ना आए। ये तो पंघोड़े में गोद में ये शहनशाहियाँ अल्लाह ताला ने दिखाई और ये बुलंदियाँ अल्लाह ताला ने दिखाई। वाहिद नबी हैं जिनकी पैदाइश से लेकर दुनिया से जाने तक की हर अदा महफूज, जिंदगी का हर अमल महफूज। तुम्हारे शहर का नाम क्या, वेकफील्ड वाले ये ना कह सके कि पता नहीं हमारे नबी क्या करते थे, पता नहीं उनकी जिंदगी कैसी थी। इससे भी 10,000 साल ऊपर चले जाएं अगर दुनिया ने बाकी रहना है तो जैसे कुरान पे कोई हर्फ नहीं आ सकता, ऐसी मेरे नबी की जिंदगी पर भी अल्लाह का साया है। सारी दुनिया के दज्जाल खटे हो जाए मेरे नबी की जिंदगी को बदल नहीं सकते। तो भाइयों नमूना मौजूद है, जिंदगी मौजूद है। मेरे नबी जब गम, एक छोटी सी बात बता, मेरे नबी जब गमगीन होते थे, अच्छा भी ये गमगीन होना एक आदमी की फितरत में शामिल है, तो गमगीन होते थे तो आप क्या करते थे, अगर हमें यह मालूम ना हो तो कोई हलाल हराम का किस्सा तो नहीं, कोई हलाल हराम का किस्सा तो नहीं, कोई जायज नाजायज का किस्सा तो नहीं, लेकिन जिससे प्यार होता है उसकी हर अदा को महफूज रखा जाता है। अल्लाह ने अपने हबीब से प्यार किया उसकी हर शय महफूज कर। मेरे नबी जब गमगीन होते थे तो यूं बैठते, दाढ़ी हाथ में,
इसीलिए और कौन नहीं यहाँ रखे थोड़ी देर के बाद यूं सर पे हाथ फेरते फिर ऐसे दाढ़ी पकड़ के बैठ जाते ये मेरे नबी के गम की निशानी होती थी जब आप खुश होते थे ये जगह पहले ही नूर था लेकिन यहाँ से ज्यादा रोशनी निकलना शुरू हो जाती और जब आप किसी पे नाराज होते थे सुभान अल्लाह कुर्बान जाऊं हाय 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 जरा अपने नबी की नाराजगी सुनना आप अबू हुरैरा पे फर्ज करो नाराज हो गए तो अबू नाराजगी का इजहार कैसे होता था तो उसको बेइज्जत कर रहे हैं डांट रहे हैं डपड़ रहे हैं इधर से अबू हुरैरा मस्जिद में एंटर हुए और आपकी नजर पड़ गई और आप नाराज हैं तो बस ये नाराजगी थी बस अब मुंह इधर करके बैठ जाते ऐ नाराजगी आप हजरत अनस पे नाराज हो गए वो इधर से आए हैं आपकी नजर पड़ी तो इससे आगे कुछ नहीं वो साहबा को फौरन पता चल जाता था वो अल्लाह के नबी नाराज अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु जिहाद पे जाने लगे माँ ने रोका कि बेटा मैं बूढ़ी हूं मुझे छोड़ के क्यों जाता हूं मैं तो जाऊंगा कहा मैं तुझे इस दूध का वास्ता देती हूँ जो तुझे पिलाया ऐसे अपनी छाती की तरफ इशारा किया कहा मैं तो जाऊंगा उन्होंने फौरन अल्लाह के नबी को पैगाम भेजा कि मैंने इसे दूध का वास्ता दिया और फिर ये मुझे छोड़ के जा रहा है तो अबू हुरैरा हथियार सजा के आए कि मुझे शाबाश मिलेगी आपने देखा तो यूं फेर लिया वो परेशान हो गए उनको अंदर की बात का तो पता नहीं था अभी माँ ने पैगाम भेज दिया वो तो बड़े खुश हो के एंटर हो क्या मेरा नबी कहेगा शाबाश भाई थापड़ा है तेन वो आप ऐसे बैठ गए ऐसे बैठने का मतलब था कि अब नाराज है उनको तो अपने पड़ गई हथियार भूल गए कहे रसूल अल्लाह अब नाराज हैं कहा मैं नाराज हूँ क्या हुआ कि तेरी माँ ने तुझे दूध का वास्ता दिया तू फिर हथियार उठा के आ गया मुझे ऐसा जिहाद नहीं चाहिए जिसमें माँ का दिल दुखे चल जा माँ की खिदमत कर मुझे तेरे जिहाद की कोई जरूरत कोई ये मेरे नबी का इजहार है नाराजगी का इजहार हो रहा है हाय हाय सरापा रहम नबियों में रहमत लकब पाने वाला मुरादें गरीबों की बरदाने वाला गरीबों का वाली गुलामों का मौला हाय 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 तो मेरे नबी की जिंदगी की हर शय महफूज है आप मजलिस में चौकड़ी मार के बैठते थे अत्तयात की शक्ल में नहीं बैठते चौकड़ी मार और कभी मजलिस में पांव नहीं फैलाए ऐसे चाहे कितनी लंबी मजलिस होगी पांव लोगों की तरफ सीधा नहीं कभी लोगों को इतना एहतराम दिया कि हमेशा बावकार होकर उनके सामने बैठे और अपनी मजलिस में जब किसी को बुलाना होता वो दूर बैठे तो यूं इशारा नहीं करते थे उंगली का बल्कि पूरे हाथ का इशारा करते यूं आप जरा तशरीफ लें यूं ऐसे नहीं करते थे कि ये अगर जिसमें कोई तकब्बुर की बात नहीं लेकिन ये तकब्बुर से मिलती चीज है जिसको उर्दू में कहते हैं उंगली उठाना तो मेरे नबी सारी जिंदगी इससे भी बचे कभी किसी को ऐसे नहीं किया बल्कि यूं करके पूरा हाथ का इशारा देकर यूं फरमाते इशारे में भी इज्जत देते थे बयान के दौरान कभी आपने मुक्के नहीं लहराए कभी गुस्से के साथ अपने कोई एक्शन नहीं दिखाए बल्कि एक हाथ में आपके लाठी होती थी और दूसरा हाथ ज्यादा ज्यादा यहां तक जाता था बात करते करते यूं फरमाते कभी मिंबर से किसी का नाम लेकर उसको बेइज्जत नहीं की कभी किसी का मिंबर से नाम लेकर उसको बेइज्जत नहीं की दौरान गुफ्तगू जब मजलिस में बैठे होते थे तो आपकी एक गैर इरादी हरकत थी ये तो अब यहां तो वो ऐसे यूं हाथ होते थे यूं बैठो आप गुफ्तगू कर रहे हैं यूं करते रहते थे मैं आपको वो चीजें बता रहा हूं जिनका हमारी जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं हमारे हलाल हराम से कोई ताल्लुक नहीं जन्नत और जहन्नम से कोई ताल्लुक नहीं लेकिन ये मोहब्बत की चीजें हैं मेरे अल्लाह ने अपने हबीब से प्यार किया उसकी हर शय महफूज करके रख हमने अपने प्यो दादे की चीजें संभाल कर ऐ मेरे प्यो की टोपी पई है मेरे अब्बे की अशकन पई ये मेरे अम्मा का दुपट्टा पड़ा हुआ है तो मेरे अल्लाह ने अपने हबीब से प्यार किया उनका मेरे हबीब तेरी हर अदा महफूज रखूंगा क्यामत तक
किसी नबी की जिंदगी पर ऐसा साया नहीं, किसी नबी का नसब महफूज नहीं। वाहिद हमारे नबी का नसब आदम अलैहिस्सलाम तक महफूज है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौज बिन खम्बाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिक बिन जाहिम बिन नाहिश बिन माखी बिन आफी बिन अबकर بن عبيد بن الدعاب بن حمدان بن سمبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقنات بن إيهام بن مقصر بن ناحب بن زاري بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهليل بن قنان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه السلام والسلام. कोई जिंदगी का ऐसा गोशा नहीं जिस पर अल्लाह की रोशनी ना पड़ी हो। तो ये सारी भलाइयों का रास्ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप पराए देश में हो, अगर अपनी इस विरासत को संभालोगे नहीं तो अगली अभी आपके जिनके पास पासपोर्ट है उनके लिए इंग्लैंड अब पराया देश नहीं, उनके लिए ये मुल्क है उनका। अब उनका मुल्क पाकिस्तान नहीं है, अब उनका मुल्क इंडिया नहीं है, बांग्लादेश नहीं है। जिनके पास यहाँ का पासपोर्ट है वो यहाँ के शहरी हैं, उनकी नस्लें यहाँ के रहने वाले हैं। अगर आपने इस विरासत की हिफाजत न की तो ये हाथों से चीज़ निकल जाएगी। मैं जनूबी अमेरिका के मैंने सफ़र किए हैं, 1 करोड़ से ज़्यादा मुसलमानों की नस्ल इस्लाम छोड़ के ख़त्म हो गए, ज़ीरो हो गए। किसी ने उनको इस्लाम छोड़ने की दावत नहीं दी, उनके माँ बाप ने उनको बताया नहीं था कि हम कौन। अमेरिका में हमारी एक जमात थी, मस्जिद में 2 नौजवान पहुँच गए, कहा जी हमारा बाप रात मरा है। उसने हमें रात को बताया कि मैं मुसलमान हूँ, तो मेरा मरने का किसी मुसलमान से निज़ाम करवाना। आज तक उसने हमें बताया ही नहीं था कि अरब था, तो आज तक उसने हमें बताया ही नहीं कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ। तो मेरे भाइयों, आपका बहुत बड़ा तबका यहाँ आबाद हो चुका है और अल्लाह ने आपको रिस्क दिया। आपके बुजुर्ग या आप खुद यहाँ मजदूरियाँ करने आए, अल्लाह ने आपको रिस्क दिए, कारोबार दिए, आपको इज्जत दी यहाँ, आपको बड़े घर दिए, गाड़ियाँ दी, पैसा दिया। हमने आपको इसलिए नहीं जमा किया कि आखिर में आपसे कोई चंदा मांगें और आपके लिए कोई आपसे कोई डोनेशन का मुतालबा करें। हम आपसे मुतालबा ज़रूर करेंगे, वो ये करेंगे कि अपने दीन की हिफाजत करो, अपने दीन की हिफाजत करो, अपने घर का माहौल ईमानी बनाओ। और घर का माहौल ईमानी बनता है अच्छे अखलाक के साथ। इबादत का उसमें हिस्सा है नमाज, जिक्र, तिलावत हो, क्योंकि वो तो फाउंडेशन है। फाउंडेशन हो तो ऊपर बिल्डिंग नहीं बन सकती, लेकिन जो घर इस्लामी माशरत का रंग पेश करेगा वो अखलाक से पेश करेगा, वो बर्दाश्त से पेश करेगा। मैनचेस्टर में मैं बयान करने जा रहा था तो मेरी गाड़ी जो चला रहा था वो मैनचेस्टर का साथी था, पाकिस्तानी। मैंने पूछा आप क्या करते हैं, कि मैं लॉयर हूँ। तो मैंने उससे सवाल किया कि हमारे जो यहाँ मुसलमान हैं इनके कोर्ट्स में सबसे ज़्यादा झगड़े किस चीज़ के हैं। तो उसने कहा जी सबसे ज़्यादा झगड़े तलाक के, मियाँ बीवी में नहीं बन रही। कभी लड़के के माँ बाप बीच में तबाही फैला रहे हैं, कभी लड़की के माँ बाप बीच में आ रहे हैं, कभी लड़का लड़की खुद आपस में लड़ रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा मसाइल तलाक के हैं। ये किस लिए हैं कि हमने अपनी नस्ल को इस्लामी अखलाक नहीं सिखाया। हमने समझा कुरान पढ़ा दिया मुसलमान हो गया है, और सुबह से लेकर शाम तक जॉब शॉप जॉब शॉप जॉब शॉप, और घर में आकर भी बेगाने हैं। बच्चे के पास भी मोबाइल है, बच्ची के पास भी मोबाइल है, कोई लैपटॉप पे बैठा है, कोई मोबाइल पे बैठा है, कोई टीवी पे बैठा हुआ है। घर में रहकर भी हम एक दूसरे से बेगाना है, एक दूसरे से ना आशना है। इस मोबाइल ने लैपटॉप ने हमारा अंदर का ताल्लुक तोड़ के रख दिया है, मोहब्बतें ख़त्म कर दी हैं, ताल्लुक ख़त्म कर दिया है। हर एक अपनी दुनिया में गुम बैठा हुआ है। और ये रोज़ाना मैं सफ़र कर रहा हूँ तो रोज़ाना मैं तमाशा देखता हूँ। हम 4 आदमी हैं, चारों फोन से लगे होते हैं, वो अपनी गल करता पे, वो अपनी करता पे, वो अपनी करता पे है। वो लगता है जिवें कोई मछली बाजार है, मछली विकदी पे। तो आपस के ताल्लुक को
توڑ کے رکھ دیا ہے ان چیزوں نے جس سے اخلاق کمزور ہو گئے، کردار کمزور ہو گیا، ایک دوسرے کے لیے برداشت کوئی نہیں، ایک دوسرے کے لیے محبت کوئی نہیں ہے، تو چند چیزوں پر تھوڑا سا اگر آپ فوکس کر لیں تو آپ کی اگلی نسل بھی خوبصورت اسلام کی مالک بن سکتی ہے اور آپ کا اور ہمارا اسلام بھی خوبصورت ہو سکتا ہے. ایک فرائض میں کوتاہی نہ ہو، نماز میں کوتاہی نہ ہو، اور اللہ نے آپ کو رزق دیا ہے، یہاں بڑی بڑی مسجدیں بناؤ. میں تو یہ کہتا ہوں کہ پاکستان بھی چندے نہ بھیجو، یہاں بہت غریب لوگ ہیں ان پہ خرچ کرو، یہاں اپنی نسلوں کے لیے اسکول بنو. آپ کے پاس اپنے اسکول کوئی نہیں، آپ کے پاس اپنے ادارے کوئی نہیں جس میں آپ اپنا کلچر دے کر انہیں آپ ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، لائر بناؤ، سائنسدان بناؤ، پائلٹ بناؤ، تاجر بناؤ، جو مرضی بنے دنیا کے لحاظ سے، لیکن اپنے کلچر میں بنے. آپ لوگوں کے پاس اتنے اسباب اب ہیں کہ اگر آپ اپنے اسکول بنانا چاہیں تو بنا سکتے ہیں. اب مسجدیں بڑی بڑی بناؤ، مسجدوں پہ لڑائیاں نہ کرو. الیکشن کے شوق مسجد کی کمیٹیوں پہ پورے کر رہے ہوتے ہیں، کمیٹیوں کے الیکشن ہو رہے ہیں، لے دسو بھائی وہ جڑا کیڑا اتھے آئے نہیں تھا کہ نہیں مریا، کسی نے کہ پاس الیکشن ضرور کرنا پاوے، مسجد دی کمیٹی دے کرنا پاوے. تو یہ الیکشن بازی سے بچو، اہل لوگوں کو مسجد کی ذمہ داری دو. مسجدیں آپ اللہ سے مانگ کر بڑی بڑی بناؤ، ہر مسجد کے ساتھ کو کمیونٹی سینٹر بناؤ، کو چھوٹا سا مکتب بناؤ جس میں تمہارے بچے قرآن پڑھیں. اپنے مسجد کے علماء کو اچھی تنخواہیں دو. تمہارے اپنے انگلینڈ میں اب ہزاروں بچے عالم بن چکے ہیں، لیکن وہ مسجد میں مصلے پہ کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ کہ آپ لوگ لاتے ہو پاکستان سے یا ہندوستان سے یا بنگال سے، نوکر بنا کے لاتے ہو، امام بنا کے نہیں لاتے ہو. ہزار پاؤنڈ اس کو تنخواہ دیتے ہو، ان تک کھا کے پوے تو دوائی نہیں لے سکے، اتنی تھوڑی تنخواہ دیتے ہو اور اتنا ذلت کا معاملہ کرتے ہو، تو یہاں کی نسل کیسے برداشت کرے گی؟ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ کی نسل مسجد سے جڑے، تو یہاں کے علماء رکھو. پاکستان سے علماء مت بلاؤ، وہ تو فرقہ واریت کا شکار ہیں. جو آئے گا کوئی نہ کوئی ایسی فرقہ واریت کی آگ لگائے گا، تمہیں آپس میں لڑا کے بٹھا دے گا اور تمہیں فرقوں میں تقسیم کر دے گا، تمہیں دیوبندی بریلوی میں تقسیم کر دے گا، وہابی سنی میں تقسیم کر دے گا، تباہ کر دے گا. جیسے جاؤ میرے اپنے دیش کو دیکھو کیسے تباہ ہوا پڑا ہو، کیسے ہزاروں لوگ بے گناہ قتل ہو گئے. نہ مرنے والے کو پتا کیوں مر رہا ہوں، نہ مارنے والے کو کمبخت کو پتا کہ میں کیوں مار رہا ہوں. اور اس کے پیچھے وہ نفرت کی آگ ہے جو ممبر سے بھڑکائی گئی اور اس نے میرے چاروں صوبوں کو لپیٹ میں لے لیا ہے. اور ہم وہ ہیں جو اپنے گھر کو جلتا دیکھتے ہیں، نہ فریاد کر سکتے ہیں، نہ آہ کر سکتے ہیں، بے بس تماشائی کی طرح خاموش آنسوں سے رو سکتے ہیں. ساز خاموش ہیں، فریاد سے معمور ہیں ہم، کہ جن لوگوں نے آگ لگائی تھی اب وہ بھی بجھانے کے قابل نہیں رہے ہیں. تو یہاں کے نوجوان علماء اپنی مسجدوں میں رکھو، ان کو عزت دو جیسے آپ اور جاب کو عزت دے. تمہاری مسجد کا آباد کرنے والا ہے، لیکن ہر نمازی اس کی بےزتی کر رہا ہوتا. میں پچھلے 32 سال سے انگلینڈ آ رہا ہوں، اے نہیں کہ میں کوئی انا، میں پتا کوئی نہیں تھا. تو ان کو آپ عزت دو تو وہ تمہاری نسل پر محنت کریں گے. جو پاکستان سے آتا ہے، جو بنگلہ دیش سے آتا ہے، جو انڈیا سے آتا ہے، اس کو تو پہلے ان بچوں سے بات کیسے کرتا ہے؟ اس کی انگلش اچھی نہیں، انگلش اچھی ہو تو ان کو بچوں کی نفسیات کا نہیں پتا کہ ان سے بات کیسے کرنی، ان کو قریب کیسے کرنے. وہ تو وہاں کا کلچر لے کر آیا، وہاں کی زبان لے کر آیا ہے، وہ یہاں کے بچوں کو کبھی بھی دین نہیں سمجھا سکتا. اور یہاں کے بچے اللہ کے فضل سے بہت پیدا ہو چکے ہیں، لیکن آپ ان کو وہ عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہو، آپ کی مسجد میں کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں. میں ناروے گیا تو ایک بچہ یہاں انگلینڈ سے پڑھ کے گیا تھا، تو سارے وہ کمیٹی والے اکٹھے ہو گئے، کہا دیکھو جی یہ کیسا امام ہے، ہمارے یہ کاروبار بھی کرتا ہے اور ادھر مسلے پہ آتا ہے، ہمیں ایسا امام نہیں چاہیے. میں پتا کر لیتا ہوں. میں نے اسے پوچھا، بیٹا کیوں آپ یہ، آپ کے نمازی اور کمیٹی والے کہہ رہے ہیں کہ یہ مولوی کیسا ہے جو کاروبار کرتا ہے؟ کہا جی ان سے کہو میری تھوڑی تنخواہ بڑھا دیں تو میں کاروبار نہیں کرتا. اب یہ کہتے روٹی بھی نہ کھاتے، نماز بھی پڑھا، ایک مجھے تنخواہ اتنی تھوڑی دیتے ہیں کہ میں اپنا چولہا نہیں جلا سکتا، تو پھر میں کیا کروں، چوری کروں؟ تو مجھے کوئی کاروبار تو ساتھ کرنا ہے کہ میں اپنے گھر کا خرچہ تو چلا سکوں، اس لیے میں کاروبار کرتا ہوں. یہ مجھے تنخواہ اچھی دے، میں نہیں کرتا کاروبار، سارا دن مسجد میں حاضری دیتا ہوں. تو بھائیو یہ بہت بڑے مسائل ہیں، شاید آج آپ کو نہ پتا چلیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد ایک بہت بڑی بھیانک خوفناک شکل میں آپ کے سامنے آئیں گے. یہ جو میں نے جنوبی امریکہ میں دیکھا ہے،
اللہ نہ کرے ایسا ہو، انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن ایسا ہوا، ان کے پاس وہاں زیادہ عرب ہیں، ہمارے پاکستانی کوئی نہیں ہے، ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ آپ سب کو ایک آدمی جیب میں ڈال لیں، پاناما کا ایک لبنانی تاجر اللہ کی قسم آپ سب کو جیب میں ڈال تو انہوں پتہ نہیں لگے گیا کدھر، اتنی دولت ہے لیکن ان کی نسل ان کے ہاتھوں سے گم ہو چکی، انہیں مال تو بنا لیا ہے لیکن انہوں نے مسجدیں نہ بنائیں، مدرسے نہ بنائے، سکول نہ بنائے، نسل ختم ہو گئی۔ تو ایک اسلامی اخلاق زندہ کرو، آپس میں لڑے ہوئے نہ ہو، آپس میں نفرت نہ ہو، آپس میں فرقوں میں بٹ کے نہ رہو، مسلم اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اس کے نبی کا، امت بن کے رہو اور مسلم بن کے رہو۔ جو اپنے گھروں کی معاشرت ایمانی بنانا ہے تو گھروں کو ٹائم دو، اولاد سے پیار کرو، ڈانٹ ڈپٹ نہ کرو، پیار کرو، محبت دو، محبت کے اندر لپٹی جو بات کرو گے ان کے اندر اتر جائے گی، ڈانٹ ڈپٹ تنبیہ، اے کیوں کیتا، اے کیوں کیتا، تو رد عمل ہوگا۔ میرے نبی نے کیسی نسل کو رضی اللہ عنہ بنا دیا کہ جن کے لیے مار دینا، مر جانا عزت، بنو اسد بنو امیہ پرتانہ کر رہے ہیں، بنو اسد ایک قبیلہ، بنو امیہ بڑا مشہور قبیلہ، بنو اسد اتنا مشہور نہیں، بنو اسد کا ایک نوجوان بنو امیہ پر وہ ان کے تانا دے رہا کہ یہ بھی کوئی قوم ہے، ان کا ایک آدمی آج تک میدان جنگ میں نہیں مرا، سارے بستر پر مرے ہیں، یہ ایسی یہ نفسیاتی اس قوم کی کہ ان کے لیے عیب تھا بستر پہ مرنا۔ اور ان کے ایک عرب شاعر کا آپ کو شعر سناتا ہوں، یا رب فلا تجعل حیاتی مذلۃ ولا موتتی بین النساء النواح ولكن قتيلا يدرج الطير حوله وتشرب غربان الفلا من جوانحه۔ اے میرے رب، ایک میری زندگی کو، میری زندگی میں مجھے ذلت نہ دکھانا، اور ایک میری موت بستر پہ نہ آئے، میری موت میدان جنگ میں آئے اور کوے میری رگوں سے میرا خون پی رہے ہوں اور صحرا کے جانور میری بوٹیاں کھا رہے ہوں، مجھے ایسی موت چاہیے۔ اس خون خوار قوم کو رضی اللہ عنہ بنا دی، یہ اللہ راضی ہو گیا۔ پیار اور محبت سے آپ نے سب کے دل جیت لیے، آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے، اب سب باثروت لوگ ہو، اسباب والے لوگ ہو، اپنی اگلی نسل کے لیے سوچو، سکول کیسے بنانے ہیں، اچھی مسجدیں کیسے بنائیں، مسجدوں میں اچھے علماء کیسے لائیں، یہاں کے علماء کیسے لائیں، علماء کو عزت کیسے دینی ہے، ان کو اور اپنی نسل کا جوڑ کیسے بٹھانا ہے، آپس میں پیار محبت سے کیسے رہنا ہے، یہاں کی نسل میں توڑ پیدا ہو رہا ہے، طلاقوں پہ طلاقیں، طلاقوں پہ طلاقیں ہو رہی ہیں، اس کو محبت میں کیسے بدلنا ہے، یہ سارے پروگرام ہیں جس کے لیے آپ کو وقت دینا آپ کی ضرورت ہے۔ جیسے جاب شاپ کے لیے وقت ہے، ایسے ہی ان چیزوں کے لیے میں آپ کو ہر جگہ، میں ایک ہی بیان کر رہا ہوں، کوئی نئے فلسفے نہیں بیان کر رہا، ہر جگہ ایک چیز کو دہرا رہا ہوں، بھائیو بھائیو بھائیو، اللہ رسول سے دوستی کر لو اور اپنی نسل کو یہ دولت دے کے جاؤ تو تمہاری دنیا بھی محفوظ، تمہاری آخرت بھی محفوظ۔ اس کے لیے تمہارے پاس مسجدیں ہوں، تمہارے پاس سکول ہوں، تمہارے پاس اپنی ترتیب اور یہ تبلیغ کا کام ہو، بڑوں چھوٹوں کے لیے اگر آپ سب تھوڑا تھوڑا وقت اس میں لگانا شروع کر دیں تو انشاءاللہ پورے ملک کی فضا بدل جائے گی، فرقہ واریت بھی ختم ہوگی، اپنی مسجدوں کو کھول دو تبلیغ کے لیے تو انشاءاللہ آپ کی نسلوں کی حفاظت کا ایک بہت بڑا خوبصورت کام اللہ نے دیا ہے، اس کے ذریعے سے لوگوں میں تبدیلی آ رہی ہے۔ تو کوئی دل میں آ گیا تو اٹھ کے ارادے بھی دکھا دو، اپنے نام بھی بتا دو۔ جی بتائیں جی، ماشاء اللہ، کون کون؟ تھوڑا سا ٹائم ہے اس لیے ایک تھوڑا سا دو تین دن کی ایک جماعت، ویکینڈ کی جماعت بن جائے، کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں لوگ چلے جائیں، ایک جماعت بن جائے چاہے اس میں سے، تو وہ فرما دے کون بھائی ہمت کرے گا جی کہ یہاں سے ایک اتنی بات سنی ہے ماشاء اللہ، تو ایک جماعت بنے، بتائیں جی اس ویکینڈ سے۔ کیا نام ہے جی؟ شبیر بھائی، شبیر صاحب، بسم اللہ۔ اور بتائیں جی؟ عثمان، ہم زیادہ لمبی جماعت نہیں مار رہے، تین دن کا مطالبہ کر رہے ہیں اس ویکینڈ سے، تین دن۔ جی، سارے جہان کا پالنے والا ہوں، مسلمان ہو اور شراب بیچے، کوئی گل جڑ دی نہیں، ایک غیر مسلم شراب بیچے وہ کہتا میں روٹی کی تھوکا ہوں، لیکن ہمارا تو پہلا لفظ ہے الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے، میں یہ کیسے کہوں کہ میں روٹی کی تھکھا ہوں،
میرا رزق تو میرے اللہ کے ذمے ہے، میں حرام کبھی نہیں بیچوں گا، حرام کبھی نہیں کھاؤں گا، بے شک حرام پیسہ زیادہ ہے اور حلال تھوڑا ہے، ہمیشہ یہ بات پکی ہے، حلال تھوڑا رہے گا حرام زیادہ رہے گا، اللہ کا امتحان ہے، لیکن جو برکت حلال میں حرام میں کبھی نہیں ہوگی۔ 1972 کی بات ہے، ہماری جماعت گئی تھی چیچا وطنی، تو ایک بزرگ تھے مولانا عبدالعزیز صاحب، ان کے پاس ہم بیٹھے ہوئے تھے، تو دو بندے آئے، تو ایک کی تو شکل یاد نہیں، ایک کی شکل بھی یاد ہے، ایکشن بھی یاد ہے، چونکہ وہ ایسا عجیب سا تھا کہ میرے نقش ہو گیا۔ وہ کہنے کا حضرت جی، دعا، چھوٹی چھوٹی داڑھی، ٹوپی پائی ہوئی، میں بھورے رنگ کی ٹوپی پہنی ہوئی اور بھورے رنگ کا جوڑا پہنا ہوا، حضرت جی دعا کرو اللہ تعالیٰ رزق حلال دے دیتے، بہت آگے ہو گیا۔ تو وہ ایکشن ایسا تھا کہ ایک دم میرے وہ فٹ ہو گیا، اس کے کپڑے، اس کی ٹوپی، ہر شے، اینک بھی لگائی تھی، اللہ رزق حلال دے وے، بہت آسارا دے۔ تو انہوں نے بڑے پولے سے منہ سے کہا، حلال تو تھوڑا ہی لبو۔ یہ دو جملے میں موت تک نہیں بھول سکتا، ان کا حلال تو تھوڑا ہی لبو۔ تو بھائی تھوڑا لے لو، پر حرام کاروبار نہ کرو، حرام کمائیاں نہ کرو۔ رب العالمین کو مانا ہے تو اس کے رب ہونے پر یقین کر کے اپنی کمائیوں، صرف شراب نہیں، ہر قسم کا حرام نکالو، اور آہستہ آہستہ کرو۔ چلو ایک دم نہیں ہوتا، ایک سینٹی میٹر پیچھے آ جاؤ، میں ایک میٹر بھی نہیں کہ، ایک سینٹی میٹر پیچھے آ جاؤ، اگلے دن ایک اور، اگلے دن ایک اور، اگلے دن ایک اور، تو اللہ کے فضل و کرم سے ایک دن آپ سارے نکل جاؤ گے۔ لیکن نیت کرو، ارادے کرو کہ اپنے خود بھی حلال کھانا ہے، بچوں کو بھی حلال کھانا ہے۔ اگر پیسہ زیادہ ہے تو زکوٰۃ ادا کرو، یہیں ڈھونڈو بہت لوگ زکوٰۃ کے حقدار، جن کے پیپر مکمل نہیں، جن کی ضرورتیں پوری نہیں ہو، سب بیچارے زکوٰۃ کے حقدار ہیں، اور اللہ تعالیٰ رزق دے تو آپس میں مل کے جڑ کے بیٹھ کے اپنے سکول سوچو، اپنے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کے لیے سوچو، اور آپس میں اگر کوئی لڑا ہوا ہے تو صلح کر لو، خاص طور پر بیوی سے لڑائی ہے تو فوری صلح کرو، کہ یہ واحد لڑائی ہے جس پہ شیطان خوش ہوتا ہے، اللہ ناراض ہوتا ہے، اور میاں خامند بیوی کی محبت واحد محبت ہے مخلوق کی، جس پہ اللہ راضی ہوتا ہے اور شیطان ناراض ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ دونوں کی لڑائی نسل، گھر، خاندان برباد کر دیتی، اور گھروں کی محبت پیدا کرنے کا راستہ ہے اس زبان کی حفاظت، کہ تھوڑا سا زبان کو قابو میں رکھو تو انشاءاللہ سارے گھر میں پیار اور محبت باقی رہے گا۔ یہ چند ایک چیزوں کی میں ہر جگہ کہہ رہا ہوں، آپ سے بھی کہہ رہا ہوں، اور یہ بہت آسانی سب کچھ ہو جائے گا، جو ہمارے بھائی نعیم نے کہا، ہر مہینے 3 دن آپ لگا لیا کریں تو انشاءاللہ ڈیوزبری مرکز آپ کے قریب ہے، جمعرات کو وہاں جایا کریں، مہینے میں 3 دن لگا لیں تو انشاءاللہ آپ میں پیار محبت سب کچھ زندہ ہو جائے گا۔ درود شریف پڑھیں، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، وصلی علی محمد کما انت اہلہ، وافعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقویٰ و اہل المغفرہ۔ اللهم انا نسألك يا الله خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك يا الله من شر كل ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم انت المستعان وليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله، وصلى الله تعالى على النبي الكريم۔ السلام علی رسول کریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، میرے بھائی اور دوستو، انسان کو اللہ نے مٹی سے بنایا ہے، اور مٹی میں ایک خاصیت ہے، اس میں گندی جھاڑیاں خود پیدا ہوتی ہیں، کوئی ان کو اگانا نہیں پڑتا، لیکن اچھی فصل کو اگانا پڑتا ہے، کاش کرنا پڑتا ہے۔ کہیں آپ کو سیب کا جنگل نہیں نظر آئے گا، آم کا جنگل نہیں نظر آئے گا، کہیں آپ کو سٹرابیری کا جنگل نظر نہیں آئے گا،
جہاں بھی آپ کو یہ پودے نظر آئیں گے، یہ درخت نظر آئیں گے، کسی انسان کے ہاتھ کے لگے ہوئے ہوں گے، لیکن کیکر، کانٹے دار درخت، بے پھل کے درخت اور بیلیں، جھاڑیاں، ان کو کوئی نہیں اگاتا، یہ خود پیدا ہوتی۔ ہمارا ملک تو چونکہ زرعی ملک ہے، ایگریکلچر ہے، اور پھر تعلق بھی اسی فیملی سے ہے، تو اپنے بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ خودرو، جھاڑیاں سب مضر، گندی، اچھی فصل کو کھا جانے والی ہوتی، اور کپاس اور چاول کو، گندم کو، مکی کو کاش کرنے کے لیے زور لگتا ہے۔ پھر ہمارا، میرا ضلع ملتان ہے، تو وہ آموں کے لیے بڑا مشہور ہے، تو ایک پودے کو پروان چڑھانے کے لیے عمر گزر جاتی۔ یہی صفت انسان کے اندر بھی ہے۔ اللہ نے ایک آیت میں اشارہ کیا ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، میرے بندے چونکہ میں نے تمہیں امتحان کے لیے پیدا کیا ہے، تو تمہارے اندر دو تار لگا دیے ہیں، برائی کا بھی، اچھائی کا بھی، غلط کا بھی، ٹھیک کا بھی۔ جتنے انسان کے علاوہ مخلوق ہے، ان کے اندر غلط کنیکشن ہے ہی نہیں، ٹھیک کنیکشن، ان کا ہر عمل پرفیکٹ ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں سال سے آپ دیکھ رہے ہیں، کبھی سیب کے اوپر آم نہیں ہوگے گا کہ وہ معذرت کرے، یہ میں تو یاد نہیں رہے آتے، آم کی بجائے سیب نکلا ہے، کوئی جاندار نہیں۔ بھینس کے تھنوں سے پانی نہیں نکلے گا، دودھ ہی نکلے گا، بکری کے تھنوں سے دودھ نکلے گا، پانی نہیں نکلے گا، شہد نہیں نکلے، شہد کی مکھی دودھ نہیں بنائے گی، سانپ کے اندر زہر ہی بنے گا، کوئی اور چیز نہیں بنے گی۔ انسان کے علاوہ جتنی مخلوق ہے، ان کا علم، ان کا میتھڈ خطا سے پاک۔ انسان، فالہمہا فجورہا وتقواہا، تیرے اندر برائی بھی بھر دی ہے، وہ تیرے اندر اچھائی بھی بھر دی ہے۔ تو اس میں برائی کا ذکر پہلے ہے، الہمہا فجورہا، اور اچھائی کا ذکر بعد میں ہے، وتقواہا۔ اس میں اس قانون کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے کہ تمہیں مٹی سے بنایا گیا ہے، اور مٹی میں کانٹے خود پیدا ہوتے ہیں، زہریلی گندی جڑی بوٹیاں خود پیدا ہوتی ہیں، اور آم، کنو، مالٹا، سیب، سنترا، ٹماٹر کی فصل کو کاشت کیا جاتا ہے، تب جا کر وہ پیدا ہوتی ہے، پھر پیدا ہونے کے بعد بھی اس کی حفاظت کا نظام بنایا جاتا ہے، تب جا کر وہ پروان چڑھتی ہے۔ تو انسان کے اندر حسد اور بغض اور لالچ اور حرص اور طمع، یہ گندی جھاڑیاں ہیں جو اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں۔ لالچ کو سکھانے کے لیے کوئی ٹیچنگ سینٹر کوئی نہیں ہے، جھوٹ کو سکھانے کے لیے کوئی ٹیچنگ سینٹر نہیں ہے، تکبر کو، غصے کو نہ ماں باپ سکھاتے ہیں، نہ اسکول سکھاتا ہے۔ یہ جتنی غلط چیزیں ہیں، یہ اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں۔ اس کے مقابلے میں ایثار کو سکھانا پڑتا ہے، سخاوت کو سکھانا پڑتا ہے، نفرت اپنے آپ پیدا ہوتی ہے، محبت سیکھنا پڑتا ہے، جہالت اپنے آپ ہے، علم کو سیکھنا پڑتا ہے، نفرت اپنے آپ ہے، اور ہمدردی کو سیکھنا پڑتا ہے، دنیا کا لالچ اور حرص اور حوث اپنے آپ ہے، اور ایثار توکل سیکھنا پڑتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فالہمہا فجورہا وتقواہا میں یہ ہمیں ایک میسج دیا ہے کہ چونکہ تم امتحان کی جگہ پر ہو، لہذا برائی بھی ہے، اچھائی بھی ہے، اچھائی کو محنت سے لانا پڑے گا، برائی کو محنت سے دبانا پڑے گا، ورنہ یہ اپنے آپ یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں، از خود یہ وجود میں آتی ہیں۔ ان کو کیسے
काबू करना है और अच्छाइयों को कैसे वजूद में लाना है, ये इल्म इंसान के पास कोई ना था। यहाँ वो जाहिल था, ये इल्म लेकर अल्लाह के नबी दुनिया में तशरीफ लाए। आसमान से अल्लाह ने ये इल्म उतारा और उस इल्म को मुकम्मल किया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर आकर वो इल्म मुकम्मल हुआ। وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى। इंसान की इज्जत और फजीलत उसके इल्म की वजह से है। आदम के आगे फरिश्तों को झुकाया आदम के इल्म की वजह से। फरिश्तों से पूछा इनके नाम क्या, कहा जी पता नहीं। आदम तू बता इनके नाम क्या, उन्होंने सारे बता दिए। कहा अब इसको सजदा करो कि देखो इसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं है। तो मेरे भाइयों, इंसान दुनिया में पैदा माँ के पेट से आता है, ला तअलमून शैया, वो कुछ भी नहीं जानता है और वो बिल्कुल जाहिल होता है, बिल्कुल जाहिल होता है। फिर उसको उसके सामने बाजार में दो मंडियां होती हैं, एक अच्छाई का बाजार है, एक बुराई का बाजार है। एक में सच का सौदा बिकता है, एक में झूठ का सौदा बिकता है। एक तरफ कुफर और शिर्क के अंधेरे हैं, एक तरफ ईमान तौहीद का नूर और रोशनी है। तो इन बुराइयों में निकलने के लिए इंसान के पास ना ज़ाते इल्म है, ना रहबरी है, ना रहनुमाई है। इसको अल्लाह ताला अंबिया के जरिए से इस खला को पूरा करता है। और नबियों ने आकर सबसे पहला जो पौधा लगाया, सबसे पहला जो बाग लगाया, वो ला इलाहा इल्लल्लाह है, कि सारी भलाइयों की जड़ ला इलाहा इल्लल्लाह है। वो सारी मालूमात से पहला इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह है। फालम जानो, क्या फालम डॉक्टर बनने से पहले, फालम इंजीनियर बनने से पहले, फालम लॉयर बनने से पहले, फालम रोटी से पहले, फालम पानी से पहले, फालम शादी से पहले, फालम कारोबार से पहले, फालम इलाज से पहले, फालम घर बनाने से पहले, फालम सौदा करने से पहले, फालम बेचने से पहले, खरीदने से पहले, फालम फालम। ये मैं ये सारी बातें कहां से लाया हूं, लफ्ज फा से, फा ये यानी मैं कोई अपनी खिताबत नहीं जगा रहा, लफ्ज फा जो कुरान अरबी वाहिद जुबान है जिसके हर्फ का भी मतलब होता। हमारी उर्दू में फा का कोई मतलब, फारसी में फा का कोई मतलब, अंग्रेजी में एफ फा का मतलब देता है, कोई मतलब कोई। लेकिन अरबी में हर्फ का भी मतलब है, हरूफ के भी मतलब है। और डिक्शनरी है अरबी की 17 जिल्दों में जो इब्न मंजूर रहमतुल्लाह ने उसको लिखा है, तो उसके मुकदमे लिखते हैं कि ये तो मैंने अल्फाज की शरह के लिए 17 जिल्दें लिखी हैं। 17 तो मैं कह रहा हूं, 17 जिल्दें। अगर मैं अलिफ बा ता था जीम हा खा इन हर्फों पर मैं लिखूं तो 17 जिल्दें और तैयार हो सकती, कि ये वाहिद जुबान है जिसके हर्फ का भी मतलब होता है। हमारे यहां वाओ का कोई मतलब कोई नहीं। अभी मेरे जहन में इस वक्त वाओ के 8 मतलब हैं। वाओ जो कुरान जो अरबी में वाओ है इसके 8 मतलब, 8। और उर्दू में वाव ले आओ तो अगले और पिछले को जोड़ने के लिए मतलब ही कोई नहीं इसका। तो ये वाहिद जुबान है जिसके हरूफ के भी अल्लाह ने मतलब रखे हैं। तो ये जो मैंने कहा इससे पहले उससे पहले इससे पहले उससे पहले, आपको ये कहां लिखा हुआ है, ये फा में लिखा हुआ है, फा, क्योंकि ये वो जुबान है जो अपने हर्फों में भी मतालिब बयान करती है। फिर उसमें हर्फ दो तरह के हैं, एक जिनके ऊपर नुक्ता है, बा ता था जीम खा जाल जा शीन ज़ाद ज़ा गैन फे काफ नून। एक है जिन पर नुक्ता कोई नहीं, अलिफ हा दाल रा सीन सौद ता लाम मीम बाओ, इन पर नुक्ता कोई नहीं, हा इन पर नुक्ता कोई नहीं। तो नुक्ते वाला हर्फ कमजोर है और बगैर नुक्ते वाला हर्फ ताकतवर है। उसकी एक वजह, बहुत सी वजहों में से एक वजह, कि नुक्ते वाला हर्फ अपना मतलब बताने के लिए किसी और चीज का मोहताज है। बा अपना मतलब बताने को तैयार है लेकिन कहती मेरे ऊपर नुक्ता लगाओ फिर मतलब बता सकूंगी, वैसे नहीं।
अलिफ कहता है मैं नहीं दस देवना मैंने नुकते दी लोड़ी कोई नहीं। ये एक छोटा सा फर्क बताए, और ऐसे बहुत से इल्मी फर्क हैं कि नुकते वाले हर्फ कमजोर हैं, बगैर नुकते वाले ताकतवर हैं। जब अल्लाह ने अपना नाम मुंतखब किया तो अल्लाह कोई नुकते वाला हर्फ नहीं लाया, और जब अल्लाह ने अपने नबी का नाम चुना तो मोहम्मद कोई नुकते वाला हर्फ नहीं लाया, और दूसरा नाम रखा कुरान में अहमद तो कोई नुकते वाला हर्फ नहीं लाया, और जब कलमा बनाया पहला जुज ला इलाहा इल्लल्लाह उसमें कोई हर्फ नुकते वाला नहीं, जब दूसरा जुज बनाया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह उसमें कोई हर्फ नुकते वाला नहीं, फिर लफ्ज अल्लाह चार हर्फ हैं, और लफ्ज मोहम्मद चार हर्फ हैं, और लफ्ज अहमद चार हर्फ हैं। अल्लाह ने इतना बराबर करके अपने और अपने हबीब को अपने साथ खड़ा किया कि अल्लाह बगैर नुक्ते, मोहम्मद अहमद बगैर नुक्ता, अल्लाह चार हर्फ, मोहम्मद अहमद चार हर्फ, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह एक हिस्सा, ये बारह हर्फ हैं, बारह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ये भी बारह हर्फ हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह भी बारह हर्फ हैं, और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह भी बारह हर्फ हैं। यूं तोल के अल्लाह ताला ने हमें कलमा दिया कि सारी कामयाबियों का सिरा अल्लाह के हाथ में है, सारी इज्जतों का सिरा अल्लाह के हाथ में है, सारी बुलंदियों का सिरा अल्लाह के हाथ में है, सारे खजानों की चाबियां अल्लाह के हाथ में है, सारी सारी दुनिया और आखरत की शहनशाहियां अल्लाह के कब्जे कुदरत में है, जमीन और आसमान की ताकत और जमीन और आसमान की चाबियां अल्लाह तबारक व तआला के कब्जे कुदरत में है, और उन तक पहुंचने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सारे खजाने अल्लाह के हाथ में, दरवाजे तक पहुंचने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह, सारी कामयाबियां अल्लाह के हाथ में, उनके सिरे तक पहुंचने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह, सारी मोहब्बतें अल्लाह के कब्जे कुदरत में, उन मोहब्बतों को पाने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह, सारी जहन्नम की आग अल्लाह ने भड़काई उस आग को बुझाने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह, सारी जन्नत को अल्लाह ने नेमतों से नवाजा जगमगाया, मेरे नबी का फरमान है जन्नत की लड़की अपनी उंगली का इतने फिंगर टिप, सिर्फ ये फिंगर टिप सूरज को दिखा दे तो जात की कसम जिससे कज़मे मेरी जान है, इस फिंगर टिप के सामने सूरज नजर नहीं आएगा। हाँ, जिसकी फिंगर टिप इतनी खूबसूरत है उसका चेहरा कैसा होगा। मालिक बिन दीनार कहने लगे एक नौजवान से, तुम्हें जन्नत की हूर का शौक है? कहने लगा नहीं। आपने कहा शौक रख कि उनके चेहरे का नूर अल्लाह के नूर में से है। फैन्ना नूर वजहिन्ना मिन नूरिल्लाह तआला। उस सारे जन्नत के खजाने अल्लाह के हाथ में, और उन तक पहुंचने का रास्ता मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी दुनिया की इज्जतें अल्लाह के हाथ में, उन तक पहुंचने का रास्ता जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी जिल्लतों से बचाने वाले अल्लाह ताला हैं, और उनसे बचाने का वसीला बनने वाली जात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो फा फा फालम फा, रोटी से पहले फा, पानी से पहले फा, जॉब से पहले फा, ब्रिटिश पासपोर्ट से पहले फा, शादी से पहले फा, इलाज से पहले फा, घर खरीदने से पहले फा, कारोबार करने से पहले फा, कपड़ा बनाने बेचने से पहले फा, फा फालम, फिर ऊपर का फालम, मेरे बंदे मेरे बंदो जहां मर्जी रहो, फालम सबसे पहले जानना ढूंढना किसको, ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे पहले अल्लाह को जानना, सबसे पहले ये जानना कि एक है, एक है वो वल्लजी फिस समाए इलाहुन व फिल अर्द इलाह, सबसे पहले ये जानना कि जमीन आसमान का अकेला मालिक अकेला अल्लाह, सबसे पहले जानना अहक मन ज़कर, कोई याद के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के, अहक मन उबिद, कोई बंदगी के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के, अहक मन ज़कर, किसी का किसी को दिल दिमाग में जगह देने की गुंजाइश नहीं सिवाय अल्लाह के, अंसर मन तुखी, कोई मदद के काबिल नहीं सिवाय अल्लाह के, अर अफ अम मलक, कोई मेहरबान नहीं सिवाय अल्लाह के,
وہ اجود من سئل، کوئی سخی نہیں سوائے، یہ میں جو عربی کے الفاظ دہرا رہا ہوں یہ میرے نبی کی بات ہے، مطلب میں اپنی عربی پڑھ کے ترجمہ نہیں کر رہا، جو یہ میرے نبی نے اللہ کی تعریف کی، یا اللہ تو کیسا ہے؟ ہمیں اپنے سودا بیچنا تو آتا ہے، ایک دکاندار اپنے سودے کی تعریف میں گھنٹہ بات کر سکتا، لیکن یار تمہارا اللہ کون ہے؟ کوئی اپنے اللہ کا پتہ تو بتاؤ، تو سب گونگے بن جائیں گے، سب گونگے بن جائیں گے۔ تو میرے نبی کے اس کائنات پر احسان ہے، سب سے بڑا احسان کو انہوں نے اللہ کا پتہ بتایا اور اللہ کا صحیح پتہ بتایا، اور پھر احسان ہے صحابہ کا اور ہم سے پہلے لوگوں کا کہ جنہوں نے اس میں کوئی ملاوٹ نہیں کی، جو اللہ کے نبی پر اترا ویسے ہی آج ہم ہمارے پاس موجود ہے، اس میں ایک ذرہ کے برابر ملاوٹ نہیں ہو سکی، اس میں کوئی کھوٹ نہیں۔ 50 سال کے بعد بائبل بدل گئی، 50 سال کے بعد، 50 سال کے بعد بائبل بدل گئی، کیونکہ بعد میں نبی کوئی نہیں آیا، اور زبور وہ ویسی واعظ و نصیحت کی کتاب تھی ویسی مٹ گئی، اور تورات کا نشان مٹ گیا، اس کی زبان مٹ گئی، لیکن اس امت نے جس طرح میرے نبی پہ قرآن اترا تھا ویسے ہم تک پہنچا، جیسے اس کے فرمان تھے ویسے ہم تک پہنچا۔ تو یہ میرے نبی کی بات ہے، اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارعف من ملک و اجود من سئل و اوسع من اعطا۔ الفاظ ہیں یا موتی بکھر رہے ہیں، اگر آپ کو عربی سمجھ میں نہیں آ رہی، ردم تو کرنے میں آ رہا، کیسی شاعری ہے، شاعری نہیں ہے لیکن شاعری ہے، اور اب پاگل ہو گئے کہ یہ محمد بولتا کیسے ہے، ہم عربی زبان کے ہر ایج پیج سے واقف پر یہ جو بات کرتا ہے کیا کرتا ہے۔ احق من ذکر، احق من عبد، انصر من ابتغی، و ارعف من ملک، و اجود من سئل، و اوسع من اعطا، انت الملک لا شریک لک، والفرد لا ند لک، کل شیء ہالک الا وجہک، ہائے ہائے ہائے، کل ملک سائل الا ملکک، کل ذل قالص الا ذلک، انت الغنی لا ظہیر لک، انت العلی لا سمیع لک۔ میں ترجمہ بھی کرتا ہوں لیکن الفاظ کی طاقت سمجھ میں آ رہی نہیں، ٹھا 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 کر کے دماغ پر آ کے ضرب لگاتے ہیں۔ اے میرے رب فعلم، سب سے پہلے کیا جانو؟ لا الہ الا اللہ، کہ زمین آسمان میں تو اکیلا ہے، ہواؤں میں، آسمانوں میں، زمینوں میں، دھرتی پر، پانیوں پر، سمندروں پر، پہاڑوں پر، دریاؤں پر، جنگلوں پر تیرا راج ہے، تیرے اکیلے کا راج ہے، چار پاؤں پہ چلا تو تیرے تابع ہو کر، دو پاؤں پہ چلا تو تیری بادشاہی کے سائے میں، ہواؤں میں اڑا، زمین پہ رینگا، پانیوں میں تیرا، غار میں چھپا، نالیوں میں چھپا، زمین کے اندر میں چھپا، سب تیری شہن شاہی کے نیچے ہے۔ فعلم انہ لا الہ الا اللہ، سب سے پہلا علم جاننا تھا، برطانیہ میں رہو، پاکستان میں رہو، مدینہ میں رہو، مکہ میں رہو، اگر اللہ کو جانا ہے تو آپ کو مبارک ہو، اور اگر اللہ کو نہیں جانا تو مدینہ میں رہ کر بھی ناکامی اور مکہ میں رہ کر بھی ناکامی ہے۔ ابو جہل مکہ میں تھا، خندق کے موقع پر تقسیم کیا گیا، یہ حصہ مکے والے مہاجرین کھودیں گے، یہ حصہ مدینے والے انصار کھودیں گے۔ تو اب جب وہ حصے تقسیم ہو گئے، لوگ تقسیم ہونے لگے، سلمان پہ آ کے جھگڑا ہو گیا، یہ جھگڑا ووٹ کا نہیں تھا، مینو ووٹ دے بھی میری پرچی بات جاوے، یہ تھا کہ سلمان جس کے ساتھ ہوگا اس کے لیے بڑی عزت ہے۔ تو قریش کہنے لگے سلمان و منا، سلمان ہم میں سے ہے، ہجرت کر کے آئے۔ تو مدینے والے کہنے کہ سلمان بن منا یہ ہجرت کر کے نہیں آیا، یہ تو بکتا بکھایا آیا ہے، یہاں آ کے کلمہ پڑا ہے، لہذا سلمان ہم میں سے ہے۔ مدینے والے کہنے کہ سلمان ہم میں سے ہے، وہ سلمان کا عزت اپنے ساتھ لینا، سلمان کی عزت اپنے کھاتے میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ قریش کہنے لگے سلمان منا ہم میں سے ہے، مہاجر ہے۔ تو دونوں میں فیصلہ نہیں ہوا، چونکہ کوئی فریق راضی نہیں ہوا، چلو بھائی اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں، آگئے یا رسول اللہ، ہم کہہ رہے ہیں قریش مکہ سلمان ہم میں سے، مدینے والے یا رسول اللہ ہم کہہ رہے ہیں سلمان ہم میں سے، کہا میں فیصلہ کرتا ہوں، نہ تم میں سے ہے نہ تم میں سے ہے، سلمان منا اہل البیت، سلمان میرے اہل بیت میں سے، سلمان میرے اہل البیت میں سے، ایرانی ہو کر اہل البیت میں جا رہا ہے، اور ابو جہل
اور ابو لہب، چلو ابو جہل تو مخزوم ہی تھا، ابو لہب تو چاچا ہاشمی قریشی ہو کر وہ خاندان سے نکل کر، اسلام سے نکل کر، انسانیت سے نکل کر جانور میں شریک ہو رہا ہے، اور سلمان ایرانی ہو کر وہ اہل البیت میں شامل ہو رہا ہے. سلمان منا اہل البیت، سلمان میرے اہل بیت میں سے ہے، میرے آل میں سے ہے. تو پہلا علم میرے بھائیو ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کو پہچاننا، اللہ کو جاننا کہ ساری کائنات کی شہنشاہی اللہ کے ہاتھ میں ہے. ما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، اور اس کی بادشاہی اتنی طاقتور ہے کہ پتہ بھی گرتا ہے تو اس سے پوچھ کے گرتا ہے، اس کے ارادے سے گرتا ہے، اس کے علم سے گرتا ہے. بارش کا قطرہ ہو، درخت کا پتہ ہو، ہوا کا ذرہ ہو، ہوا کا جھونکا ہو، دریا کی موج ہو، سمندر کی موج ہو، پانی کا بلبلا ہو، بلبلے کا پھٹنا ہو، پھٹ کے فضا میں بکھرنا ہو، سورج کی کرن ہو، چاند کی چاندنی ہو، تاروں کی جھل ملاہٹ ہو، رات کا اندھیرا ہو، دن کا اجالا ہو، دریاؤں کی موجیں ہوں، صحراؤں کے ٹیلے ہوں، جنگل کے درخت ہوں، پہاڑوں کے پتھر ہوں، میرے رب کی قسم ہر شے پر اللہ کا قبضہ ہے. لا الہ الا اللہ، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. اللہ نور السماوات والارض، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، فالہکم الہ واحد، لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم، فان تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، واللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغید الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. یہ ساری آیات لا الہ الا اللہ پہلا علم ہے. لا الہ الا اللہ، اے میرے بھائیو، ہم بڑے نصیب والے ہیں، ہمیں اللہ نے یہ ماں کی گود میں دے دیا. میں اسکاٹ لینڈ میں ایک سکھ نوجوان مسلمان ہوا، بیان سننے ملے، کسی نے دعوت دی، کلمہ پڑھا دیا، مجھ سے ملا اور پھٹ پھٹ کے رو دیا کہ سارے خاندان نے بائیکاٹ کر دیا ہے، نہ ماں باپ سنتی ہے، نہ باپ سنتا ہے، نہ بھائی سنتا ہے، نہ بہنیں سنتی ہیں، سب نے میرا بائیکاٹ کر دیا. وہ ایسے رویا جیسے بچے روتے. 35 سال کا نوجوان، رشتے توڑنا کوئی آسان کام ہوتا ہے. ہماری ایک جماعت تھی سوات میں، تو ایک نوجوان کو ہمارا ایک ساتھی دعوت دینے لگا، وہ چپ کر کے سنتا رہا، پھر کہنے لگا، بزرگو مجھے پتا ہے اسلام سچا مذہب ہے، آپ نے مجھے مسلمان سمجھا، میں ہندو ہوں، مسلمان نہیں ہوں. میں اگر آج مسلمان ہوں تو مجھے 70 رشتے توڑنے پڑیں گے، 70، اور مسلمانوں میں کوئی ایک بھی نہیں جو مجھے قبول کرے، اپنی بیٹی مجھے نکاح میں دے، میرا ذمہ اٹھائے. تو بتا میں مسلمان ہو کہ پھر کہاں جاؤں گا؟ ہمیں لا الہ الا اللہ اللہ نے ماں کی گود میں دے دیا، ہمیں رشتے نہیں توڑنے پڑے، رشتے نہیں کاٹنے پڑے. کائنات کی سب سے پہلی چیز اللہ کو پہچاننا، فا فا فعلم فا، ہر چیز سے پہلے جان اللہ ہے، اللہ ہے، اور اس ساری کائنات پر اس کا قبضہ اور راج ہے. اس کے خزانوں سے لینے کا ایک صحیح راستہ، ایک غلط راستہ. وہ دیتا، اس نے فرعون کو بادشاہی دے دی، یہود کو ساری دنیا کی دولت دے دی. یہ نہیں کہ وہ کافر کو نہیں دیتا، وہ سب کو دیتا ہے، لیکن خوش ہو کر دے، دے بھی اور خوش بھی ہو. فرعون کو حکومت دی، ناراض ہو کر، سلیمان علیہ السلام کو حکومت دی، خوش ہو کر، ایران کے خسرو کو حکومت دی، ناراض ہو کر، عمر فاروق کو حکومت دی، خوش ہو کر، کہ اللہ کے خزانوں سے اس طرح لینا کہ دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی بن جائے، یہاں بھی کام بنے، آگے بھی بنے. اس کے لیے کلمے کا اگلا حصہ ہے محمد الرسول اللہ. یہ کلمے کے ساتھ اس کو جوڑا، یہ سارے خزانوں کے لیے، جیسے میں نے پہلے ایک اور طرح تعبیر کر رہا تھا، اب اسی کو دوسری طرح کہہ رہا ہوں، کہ سارے خزانے پر تالے ہیں، اس کی چابی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سارے خزانوں کے در کھلیں گے، چابی ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. جہنم کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور جنت کے دروازے بند ہیں.
جہنم کے دروازے بند کروانے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت کے دروازے کھلوانے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، عزتوں کے لیے زینہ بننے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جہنم کی آگ سے کھینچ کر دور لے جانے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں عزت سے سر اٹھا کے چلنے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، برکتوں محبتوں الفتوں کے پیدا کرنے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ، یہ اس طرح اللہ نے اپنے ساتھ جوڑا ہے کہ جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ آپ نے ابراہیم کو تو خلیل بنایا اور موسیٰ کو کلیم بنایا اور داوود کے لیے لوہا نرم کیا، سلیمان کے لیے ہوا تابع کی اور عیسیٰ کے لیے مردے زندہ کی علیہ السلام، ہر نبی کا معجزہ گنوایا، تو کہا فماذا جعلت لی، میرے لیے کیا ہے، میرے لیے کیا ہے معراج پہ بات، تو اللہ تعالیٰ نے فرما اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ، میرے محبوب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو بھی نہیں دی، وہ کیا ہے، اللہ ذکرت الا ذکرت معی، قیامت تک آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا، الگ نہیں ہو سکتا، جدا نہیں ہو سکتا، لا الہ الا اللہ کے بعد آدم جڑے اتر گئے، شیس آئے اتر گئے، نوح آئے، جیسے آفیسر تبدیل ہوتا ہے تو نیم پلیٹ تبدیل ہو جاتی، جب لا الہ الا اللہ کے ساتھ جڑا محمد رسول اللہ تو ہمیشہ کے لیے، قیامت کا دھماکہ بھی اس جوڑ کو نہیں توڑ سکتا اور قیامت کا دن بھی اس جوڑ کو توڑ نہیں سکتا اور جنت کا دروازہ اس کے بغیر کھل نہیں سکتا، تو اللہ کے اس خزانوں سے نفع اٹھانے کے لیے اب یہاں رہو، آگے چلے جاؤ امریکہ، اس سے آگے چلے جاؤ کینیڈا، الاسکا چلے جاؤ، لیکن اگر آپ کے پاس محمدی زندگی ہے تو آپ کے لیے زمین آسمان گواہ ہے اور اللہ آپ کا ضامن ہے کہ اللہ آپ کو ہر قدم پہ عزت کامیابی کامرانی کے جھنڈے آپ کے لیے گاڑ دے گا، اگر میرے اور آپ کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک اور پاکیزہ زندگی موجود ہے، اللہ تعالی نے، میں ہر جگہ یہ مثال دیا کرتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے اور محمد الرسول اللہ ویزا ہے، لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے، پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا اور ویزے کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی، اندر جانے کے لیے ویزا چاہیے تو پل صراط پہ ویزا مانگا جائے گا، پل صراط پر ہی باقاعدہ جواز، ایک پاسپورٹ ہوگا اس پہ محمدی ویزا ہے، تو اللہ نے پاسپورٹ تو ہمیں مفت دے دیا، بنوانا نہیں پڑا، لیکن ایک کام ہمارے ذمہ ہے کہ ہم ویزا لگوا لیں، مرنے سے پہلے پہلے ہم ویزا لگوا لیں، ویزے کے بغیر یہ چھوٹے چھوٹے ملک اندر نہیں آنے دیتے، وہ ہماری جماعت کے بنگلہ دیش شروع شروع میں وہ ابھی نیا نیا بنا تھا، وہ ویزا نہیں تھا ہماری جماعت کے پاس، انہوں نے پاسپورٹ پہ ان کو ڈیٹین کر دیا کہ اب اندر نہیں جا سکتے، 3 گھنٹے ان کو بٹھائے رکھا، پھر باہر سے دوست ہے اور ان کو وہیں فوری ویزے لے کر نکالے، ایک چھوٹا سا غریب ملک کہتا ہے ویزا دکھاؤ، تو جنت تو میرے اللہ کا مہمان خانہ ہے، میرے اللہ نے دنیا بنائی ایک دفعہ اسے محبت سے نہیں دیکھا، جس دن سے جنت کو بنایا ہے روزانہ 5 دفعہ پہلے سے زیادہ اسے خوبصورت بنا دیتا، روزانہ دنیا کو بنایا مٹی سے، گارے سے، پتھر سے، لوہے سے، چونے سے، اینٹ سے، اور جنت کی ادنا چیز ہے سونا اور چاندی، ہیرے اور جواہر، یہ ادنا چیز ہے ادنا، آپ نے کہا عمر میں نے رات ایک محل دیکھا، ایک ہنٹ موتی کی تھی، ایک یاقوت کی تھی، ایک زمرد کی تھی، اس میں مشک کا گارا تھا اور زعفران کی گھاس تھی، میں نے پوچھا بھائی یہ کس کا ہے، تو فرشتہ نے کہا جی ایک قریشی کا ہے، پتہ نہیں اس نے پہلے نام کیوں نہیں لیا، میرے نبی نے فرمایا، میں ویسے ہی سنا رہا ہوں، تو آپ نے فرمایا بھائی یہ محل کس کا ہے، تو فرشتہ نے کہا جی ایک قریشی کا ہے، تو آپ نے فرمایا میرے جی میں آیا اتنا عالی شان محل ہے یہ میرا ہی ہوگا، چونکہ میں قریشی بھی ہوں نبی ہوں تو میرا ہی ہوگا یہ محل، فرمایا کہ میں جب چلا اس کی طرف تھا نے کہا حضور آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے، آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے، ویزا بہت بڑا معیدہ، رأیت ثم رأیت نعیما و منکل کبیرا، میرا اللہ کہہ رہا ہے
आओ तो सही, तुम देखना कितना बड़ा मुल्क है जो मैंने तुम्हारे लिए बनाया। मुल्कन, जब अल्लाह कहे मुल्कन कबीरा, सबसे छोटा जन्नत। ये जन्नत का जब पाकिस्तान में ढाई मरला स्कीम पर हुकूमत ने घर बनाया ना, छोटे से ढाई मरला स्कीम, तो जन्नत का जो ढाई मरला स्कीम है, आखिरी जन्नत, जन्नत की आखिरी जन्नत, ये सातवां आसमान जन्नत का बेड बनता है, यानी उसकी फाउंडेशन है। फिर अल्लाह ने उसको यहां से उठाया और ये अर्श पे जाकर उसको लगा दिया है, और जो अर्श के साथ जन्नत बनाई है उसका नाम फिरदौस है, उसका नाम फिरदौस है। जो नीचे जन्नतें हैं उनको कहा कूनी ए जन्नत बन जा, वो बनती गई बनती गई बनती गई बनती गई, जब यहां आ गई और ऊपर रह गई अर्श की छत, तो अल्लाह ताला ने वहां अमर कुन से हटकर मेरे नबी ने कहा अल्लाह ने जन्नतुल फिरदौस को अपने हाथों से बनाया। इंसान के हाथों की बनी चीजें आदमी देख के तंग रह जाता है, तो जिसे अल्लाह अपने हाथों से बनाए वो क्या चीज बनेगी। यहां पानी की नहरें बहाई, वो भी मिट्टी से और आंधियों में आकर गंदा हो जाता है, वहां दरिया बहा दिए शहद के, शराब के, दूध के, पानी के, और सारे दरियाओं का जो जहां से वो निकलता है सब कुछ, वो जन्नतुल फिरदौस, जन्नतुल फिरदौस। और ये आपके सात बर्रे आजम 24,000 किलोमीटर की दुनिया को उठाकर जन्नत की किसी एक नहर में डाल दिया जाए, ऐसे डाल दिया। तो रब्बे जुल जलाल की कसम, ये ऐसा लगेगा जैसे कोई एक छोटा सा पत्थर तुम किसी दरिया में डाल दो तो उसके न जाने का पता चलेगा ना डूबने का पता चलेगा। ये 24,000 किलोमीटर का गेंद जन्नत की किसी एक नहर में डाल दो, यूं जाएगा कि पता ही नहीं चलेगा है कहां। इतना बड़ा निजाम मेरे अल्लाह ताला ने वहां बनाया है। वइदा रअयत थम्मा रअयत नईमन व मुल्कन कबीरा, इतना बड़ा है कि मेरा रब कहते तुम अंदाजा नहीं लगा सकते हो। तो जन्नत की ढाई मरला स्कीम, यानी सबसे छोटी जन्नत का जन्नती जब जन्नत में जाने लगेगा, पहले जहन्नुम में आग में जलता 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 फना हो जाएगा, फिर जब उसकी सजा पूरी हो गई तो अल्लाह ताला उसको उठाकर एक जगह पहुंचा देगा और उससे ऊपर एक दर्जा उसको दिखा देगा। वो अल्लाह ताला से कहेगा या अल्लाह मुझे यहां पहुंचा दे, मैं इससे आगे तो इससे नहीं मांग। अल्लाह ताला फरमाएगा इससे आगे तो नहीं मांगेगा, कहीं तेरी कसम कुछ नहीं मांगता। तो अल्लाह उसको वहां से उठाकर यहां बैठा देगा, यहां बैठाएगा तो उसको एक और दर्जा दिखा देगा। वो फिर उसको देखकर थोड़ी देर तो सब्र करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह तेरी मेहरबानी वहां पहुंचा दे। तो अल्लाह कहेंगे फिर आगे का तेरी कसम आगे नहीं मांगूंगा। अल्लाह तो उसको वहां पहुंचा के एक दर्जा और यूं दिखा देगा, वो उसका आखिरी घर होगा जो उसने उसने जाना था। ये अल्लाह का लाड होगा उस बंदे के साथ के दोजख में सहलित रोड हो गई, तो अल्लाह उसके साथ दिल लगी करके उसको ऊपर तक ला रहा है, तो उसका असल घर उसको दिखाएगा। अब पीछे 3-4 दफा वो कसमें खा चुका है, तोड़ चुका है, अब वो उधर देखता है तो सबर नहीं आता और कस्मों का ख्याल आता है तो डर लगता है कि कहीं रिवर्स गेयर ना लग जाए, तो लिहाजा वो अंदर ही अंदर अब बेचैन हो रहा है, बेचैन हो रहा है, मांगने से भी नहीं रह रहा और मांगते हुए डर भी रहा है अंदर ही अंदर। तो अल्लाह तो देख रहा है अंदर क्या हो रहा है। तो आखिर अल्लाह थोड़ी देर के बाद जब वो नहीं मांगता तो अल्लाह कहेगा मेरे बंदे मांगता क्यों नहीं। वो कहेगा या अल्लाह इतना मांगा कि शर्म आ रही है मांगते हुए, और इतनी दफा कसमें तोड़ी है कि अब कसम तोड़ते हुए शर्म आ रही। तो अब अल्लाह ये कहेगा हाँ मेरे नबी ने फरमाया और जो भी मेरे नबी ने फरमाया सच फरमाया। हाँ मेरे बंदे तू राजी है कि मैंने जिस दिन दुनिया बनाई थी उस दिन से लेकर जिस दिन मैंने उसे तबाह किया था इस सारे को 10 गुना करके तुम्हें दे दूं, राजी हो। वो इतना बेयकीना होगा कि अल्लाह से कह बैठेगा या लो रब हो के मजाक तो ना करो मेरे नाम, तस्तहज़िबी व अंत रब, या अल्लाह तू बादशाह शहनशाह तू मेरे जय कमी कमी नाल मजाक कर रहे। तो अल्लाह ताला फरमाएगा बला अना अला ज़ालिका कदीर, मजाक नहीं कर रहा हूं मैं इस पे कादर हूं, चल दे दी।
اللہ اکبر. سب سے چھوٹا جنتی جنت میں داخل ہو رہا ہے, دروازہ کھل رہا ہے, اس کا نوکر دیکھ کر, اس کے نوکر کو جو دروازہ کھولے گا اس کو دیکھے گا اس کا حسن و جمال, تو اس کے آگے ایسے تھوڑا جھکے گا, وہ کہے گا اب کیا کر رہے ہیں, وہ کہے گا تم فرشتے ہو تمہیں میں عزت دے رہا ہوں, وہ کہے گا میں فرشتہ نہیں میں تو آپ کا نوکر ہوں. پھر اس کو لے کے تھوڑا سا چلے گا تو ایک نور اٹھے گا زبردست, تو ایک دم سجدے میں چلا جائے گا, تو پھر اس کو نوکر کہے گا میرے آقا آپ نے کس کو سجدہ کیا, کہے گا یہ سامنے اللہ کا نور نہیں, کہے گا نہیں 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 یہ تو آپ کے گھر کی لائٹیں ہیں آپ کے گھر کی روشنیاں ہیں, اللہ کا نور ابھی کہاں ہے کچھ. پھر آگے چلے گا تو 80,000 نوکر اس کو گارڈ آف آنر پیش کریں گے اور 80,000 نوکر اس کا استقبال کریں گے اور لائن بنا کے کھڑے ہوں گے اور اس کے لیے کارپیٹنگ ہوگی, 40 سال اس پہ چل سکے گا, اتنا بڑا کارپیٹ بچھایا جائے گا. وہ اسے کہیں گے میرے آقا آپ بڑی دیر سے آئے, آپ بڑی دیر سے آئے, وہ کہے گا تو اسے شکر کرو میں آ گیا جی بڑے لتر کھا جی میں. پھر اس کو لے کر وہ ایک بڑے خوبصورت میدان میں پہنچیں گے اور اس کو بٹھائیں گے 80, ابھی آپ ہم بھی کھانا کھانے والے ہیں, 2-4 روٹیاں تو بعد ہر ایک دن بس ہو جاؤں گی, پانی پیو تو کھانے کی گنجائش نہیں, کھانا کھاؤ تو پینے کی گنجائش نہیں, یہ 80,000 نوکر ہوں گے, ایک ہاتھ میں ڈونگا ہوگا ایک ہاتھ میں گلاس ہوگا اور ایک میں کھانا ہوگا ایک میں کچھ پینے کی چیز ہوگی, یہ اس کو پیش کریں گے, یہ 80,000 ڈونگے کی کا آخری لقمہ تک کھا جائے گا اور 80,000 گلاس کا آخری گھونٹ پی جائے گا, نہ پینے کی لذت میں کمی نہ کھانے کی لذت میں کمی, اور ہر اگلے لقمے اور پانی کی لذت پہلے سے زیادہ ہوگی, پہلے سے زیادہ ہوگی, اتنا کھانے کے بعد پیشاب نہیں اور پاخانہ نہیں. پھر کہیں گے اچھا اب ہم چلتے ہیں, اب اپنے گھر والوں سے ملاقات فرما لیں, اور وہ یوں غائب ہو جائیں گے, ایسے نہیں ہوگا کہ او گئے تو انہوں نے جاندے جاندے بھی آدھا گھنٹہ لگ گیا, 80,000 بندے جاؤں نے, وہ یوں غائب ہو جائیں گے, ایک سیکنڈ میں غائب ہو جائیں گے, اور پھر ایک دم سامنے سے ایسے پردہ ہٹے گا, ایسے پہلے اسے پتہ نہیں ہوگا کہ آگے پردہ ہے, ایک دم جب ہلے گا تو اسے پتہ چلے گا تو کوئی پردہ ہے, ایسے پردہ ہٹے گا ایسے. اور ایک دم ایک لڑکی ایک تخت پر یوں بیٹھے ہوگی اس کے سامنے, اور اس نے 100 جوڑے پہنے ہوں گے اور ہر جوڑے کا رنگ الگ ہوگا اور ہر جوڑا پچھلے جوڑے سے نظر آئے گا. میں نے آپ کرتا پہنے تو آپ کو بنیان نظر نہیں آ رہی, جہاں ویس کوٹ ہے وہاں کرتا نظر نہیں آ رہا, لیکن اس کے 100 جوڑے الگ الگ نظر آئیں گے اور پھر آخر میں پورا جسم شیشے کی طرح چمکتا ہوا نظر آئے گا اور حسن ایسا ہوگا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 2.5 مرلہ اسکیم, اوپر والی جنت نہیں بتا رہا ہوں, 2.5 مرلہ اسکیم بتا رہا ہوں جنت کی, جب اس لڑکی کے چہرے پر اس کی نظر پڑے گی تو اس رب کی قسم جو میری اور آپ جس کی نظر ہے اور جو سن ہوگا وہیں گم ہو جائے گا اور 40 سال گزر جائیں گے, اس کو پہلو بدلنے کا ہوش نہیں رہے گا, 40 سال صرف دیکھنے کا مزہ لیتا رہے گا, چونکہ ہمارا ٹائم اللہ نے 0 کر دیا ہے تو گزرنے کا تو پتہ نہیں چلے گا, لیکن دنیا کے لحاظ سے 40 برس گزریں گے اور اس کو دیکھنے کا شوق لذت پورا نہیں ہوگا, وہ دیکھتے آخر وہ لڑکی کہے گی یا ولی اللہ اما لک فینا من رغبت, آپ کو میرا شوق نہیں ہے میرے پاس نہیں آؤ گے, دور ہی بیٹھے رہو گے. پھر اس کو ہوش آئے گا, جائیں دوزخ دے کالے فرشتے ویکھے جنتی حور ویکھے کملا نو میں تو اور کی ہوئے, وہ کہے گا اللہ کی بندی تو ہے کون, مننتی کون ہے, کہ تیری بیگم تیری ساتھ زندگی کی ساتھی تیرے انتظار, سب کے گھر والے پہنچ گئے میں ہی تیرے انتظار سکڑے پہ گئے. پھر وہ اٹھ کے جائے گا اور اس کو گلے لگائے گا, یہ موان کا 70 سال موان کھڑے ہو کر اس موان کے بھی کھڑا رہے گا 70 برس, مقدار عمر ہی من دنیا, یہ میں آپ کو جنت کا سب سے ادنا گھر بتا رہا ہوں. تو اتنا بڑا میرے رب کا سیٹ اپ ہے, ویزا تو چاہیے, چھوٹے چھوٹے ملک ہوتے ہیں اتنی فیسیں رکھتے ہیں, ڈیٹیں دیتے ہیں, انٹرویو لیتے ہیں, فنگر پرنٹ لیتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ بھی تو فنگر پرنٹ لے کے مجھے تھوڑا سا بس محمدی جھلک دکھا دو بس, وہ ہے تو آ جاؤ, یہ میرا مہمان خانہ ہے, میں یہاں انہیں کوئی داخل ہونے کی جگہ دوں گا جو میرے محبوب کے سانچے میں ڈھل کے آئیں گے, ایک سے پیار کیا
اور پھر اعلان کیا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. کہ میرے حبیب برطانیہ والوں کو بتا دے اور پوری دنیا کو بتا دے, جب تک تیری غلامی کا دم نہیں بھریں گے میں انہیں قبول نہیں کروں گا. تیرے تابع ہو کر آئیں گے تو قبول ہیں, تیرے تابع نہیں ہے تو قبول نہیں ہیں. اعلان کر دیا پوری دنیا کے انسانوں کو, مردوں کو, عورتوں کو بتا دیا کہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. آپ نے کہا بلال ارے بھائی کیا ہوا, میں جب جنت میں جاتا ہوں میں تجھے اپنے آگے دیکھتا ہوں, تیرے قدموں کی آڑ سنتا ہوں, تو کیا کرتا ہے؟ یہ محمد مصطفیٰ کی غلامی سے ملا ہے. آپ نے فرمایا میں جنت میں گیا میں نے سنا قرآن کی تلاوت. میں نے کہا یہ کون قرآن پڑھ رہا ہے؟ کہا جی حارثہ بن نعمان پڑھ رہے ہیں. حارثہ بن نعمان تو مدینے بیٹھا ہے, اتنی تلاوت کی تو آ گئی. لیکن آپ تھوڑے سے لوگوں کو سنانے کے لیے یہ کتنا بڑا مائک سسٹم لگا ہوا ہے, اور جہاں جہاں ہوا ختم ہو جاتی وہاں تو بات آگے کنورٹ نہیں ہوتی, آگے منتقل نہیں ہوتی. تو سات آسمان کے اوپر جنت ہے اور میرے نبی وہاں کھڑے ہوئے حارثہ کی تلاوت سن رہے ہیں. کیڑے تارا بچھائی ہیں اللہ تعالیٰ نے, محمد مصطفیٰ کی غلامی ہے. تو اچھا یہ اس کی آواز جنت میں پہنچی کیسے, حارثہ بن نعمان کی آواز جنت میں پہنچی کیسے؟ تو پتا چلا کہ ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خوش ہو کر فرمایا ہے جب قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ. یہ صلہ ماں کی خدمت کی وجہ سے ملا. دو صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ جیسی انہوں نے ماں کی خدمت کی کسی نے نہیں کی, ایک حضرت عثمان اور ایک حضرت حارثہ بن نعمان. یہ ماں کے کیسے خدمت گزار تھے, کنگھی خود کرتے تھے, تیل خود لگاتے تھے, روٹی خود بناتے تھے, سالن خود بناتے تھے, بیٹھ کے اس کو توڑ کے کھانے نہیں دیتے تھے, خود توڑ توڑ کے کھلاتے تھے, اور اس کے کپڑے خود ہوتے تھے, بیوی سے کوئی کام نہیں لیتے تھے. ہم نے تو بیویوں پہ ڈنڈا اٹھا ہوتا ہے کہ تو میری ماں دی کر میں تو ویل کوئی نہیں. وہ خود کرتے تھے, بیوی کو قریب نہیں آنے دیتے تھے. تو بھائیو اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی, مبارک زندگی. اس زندگی کو اللہ تعالی نے محفوظ کر دیا. آج تو 1435 ہجری ہے, میرے رب کی قسم 1435 ہجری بھی ہوگی نا تو میرے نبی کی ہر ادا محفوظ ہوگی, ہر چیز محفوظ ہوگی, تاکہ لینے والوں کو پتا ہو کہ ہم نے کیا لینا ہے اور پتا ہو کہ ہم نے کیا چھوڑنا ہے. قیامت تک اللہ نے اپنے نبی کی زندگی کی ہر شے کو محفوظ کر دیا. ساری جب انسانیت کی نبوت دی, سارے انسانوں کی نبوت دی, آنے والے زمانوں کی نبوت دی, تو آپ کی زندگی کو باقی رکھنا بھی تو پھر اللہ کے ذمہ تھا نا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی, یہ واحد نبی ہیں, واحد نبی ہیں جن کی زندگی کی ہر شے محفوظ ہے. کسی نبی کی زندگی محفوظ نہیں ہے. چار بڑے رسول, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, یہ چار بڑے رسول ہیں. 313 رسول آئے ہیں, ہمیں تو یہ چند ایک کے نام ہیں, باقی تو نام بھی تاریخ نے مٹا دیے. پھر جو نام محفوظ ہیں, قرآن میں 25 نبیوں کا ذکر آیا, ان کی بڑی مختصر تاریخ ہے, کہاں کیسے کیا زندگی کچھ پتا کوئی نہیں. عیسیٰ علیہ السلام کی امت اس وقت سب سے زیادہ ہے, لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کیا تھی کسی کے پاس کوئی نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کی امت موجود ہے, لیکن موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کیا تھی موجود نہیں ہے. لیکن ہمارے نبی یتیم پیدا ہو رہے, عیسیٰ علیہ السلام تو معجزے سے پیدا ہوئے, معجزے سے. موسیٰ علیہ السلام معجزے سے پیدا ہوئے, لیکن ہمارے نبی تو یتیم پیدا ہو رہے ہیں, بلکہ دادا بے قرار ہے اور بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے رو رہا ہے, یا اللہ میرا عبداللہ مر گیا, آج انہوں بچہ دے دے تاکہ وہ نشانی رہ جاوے, اسے کیا خبر کہ آج کون آ رہا ہے. وہ تو بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے عبد المطلب رو رہے تھے کہ یا اللہ اگر بیٹی پیدا ہوئی تو میرے بیٹے کا نشان مٹ جائے, آج میرے بیٹے کے گھر بیٹا پیدا کر دے, اور اسے نہیں خبر کہ اس کے گھر میں دو جہان کے سردار آ رہے ہیں. جنہیں خبر تھی انہوں نے شور مچا دیا. صبح ہوئی تو 12 ربیع الاول کی صبح ایک یہودی آیا ہوا تھا تجارت کے لیے مکے, تو اس نے حرم میں شور مچا دیا, آج کسی قریشی کا بچہ پیدا ہوا ہے؟ کہا آج دو بچے پیدا ہوئے. کس کے ان کا؟ فلاں کا بیٹا پیدا ہوا ہے. کہا اس کا باپ زندہ؟ کہاں. کہا نہیں, کوئی ایسا بچہ بتاؤ جس کا باپ مر چکا ہو. کہاں عبد المطلب کا پوتا پیدا ہوا ہے.
کہ مجھے دکھاؤ. تو آپ کو باہر لایا گیا, اس نے جو ہی آپ کے چہرے پہ نظر ڈالی اور پھر پلٹ کے مہر نبوت پہ جو نظر پڑی تو اس کی چیخ نکلی, ویل لبنی اسرائیل لقد خرجت النبوۃ منها, ہائے بنو اسرائیل آج نبوت تمہارے گھر سے نکل گئی, اور اے قریش آج یہ عزت تمہارے گھر میں اتر گئی. ایک دن آئے گا اس بچے کا نام کل کائنات میں روشن ہوگا, اور کل کائنات کو یہ روشن کرے گا یہ بچہ. جنہیں خبر دی وہ تو شور مچ گئے. ایک سمندر کی مچھلیوں نے دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کے مبارک دی, دنیا میں پہلی اور آخری دفعہ ہوا. ورنہ ہر مچھلی اپنے باؤنڈری جانتی ہے, جب وہ اپنے باؤنڈری پر آتی واپس چلی جاتی, پانی آپس میں نہیں ملتا, مچھلی ملتا. کیپ ٹاؤن کے آخر میں گیا, وہاں پیسیفک اور انڈین اوشن مل رہے ہیں, تو مجھے دوستوں نے بتایا کہ وہ دو سمندر آپس میں یوں لکیر بنی ہوئی تھی, اوہ جہاں تک نظر جاتی تھی پانی آپس میں مل نہیں رہا تھا بلکہ پارٹیشن صاف نظر آ رہی تھی. تو انہوں نے کہا جی اس سے بھی اگلی بات یہ ہے کہ اس سمندر کی مچھلی ادھر نہیں جاتی اور ادھر کی ادھر نہیں آتی, جب اس کنارے پر آتی تو واپس چلی جاتی, وہیں آتی تو واپس چلی جاتی ہے. دنیا میں صرف یہ اب میں آگے کہہ رہا ہوں, دنیا میں صرف ایک دفعہ ہوا جس دن میرے آپ کے نبی پیدا ہوئے, ایک سمندر کی مچھلیوں نے دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کے مبارک دی کہ آج کائنات کے سردار آ گئے, آج وجہ کائنات آ گئے, کائنات کے لیے رحمت آ گئے. اور دنیا میں جتنے بت تھے زمین پہ جا گرے, اور ایران کے بادشاہ کے محل میں 1000 سال سے آگ جل رہی تھی ایک دم بجھ گئی, اور ایران کا بادشاہ نوشیروان نے وہ محل بنایا تھا سنگ مرمر سے, اس کے 14 بڑے بڑے برج ٹوٹ کے زمین پر گر گئے. ہوا کہ ایک یتیم پیدا ہو رہے ہیں, یتیم دودھ پلانے والیاں دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں ہیں. 10 عورتیں آتی ہیں, حلیمہ کے بھاگ جاگنے تھے, اس کی سواری کمزور تھی وہ لیٹ ہو گئی, تو ان کے خاندان کی ساری عورتیں 9 بچے لے کے چلی گئیں. ہر عورت نے اس یتیم کو پوچھا اور یتیم سمجھ کے چھوڑ دیا. پھر حلیمہ مکے میں انٹر ہوئی تو انہوں نے بھی دیکھا یتیم ہے, مجھے معاوضہ کون دے گا, پیسے کون دے گا. سارا مکہ پھر کے آ کے تھک کے بیٹھ گئی تو خاوند نے کہا حلیمہ خالی گود جانے سے بہتر نہیں کوئی یتیم ہم گود میں لے لیں, چلے ہمیں اجر ہی صحیح. کہاں چلو یہ ٹھیک ہے. اب دوبارہ گئی بھی خالی گود جانا مجھے تانا ملے گا, کہا کہ امنا بہن اپنا بچہ دے دو. انہوں نے فرمایا اس کی برکتیں تو دیکھے گی جب یہ تیری گود میں آئے گا. ان کی چھاتیاں خشک تھیں, جو ہی گود میں لیا دونوں چھاتیاں دودھ سے بھر کے, اور آپ نے ایک چھاتی سے دودھ پیا دوسری طرف لگایا تو انکار کر دیا, منہ بند کر دیا کہ ایک اور بیٹا تھا حضرت حلیمہ کا جو دودھ پیتا تھا. شروع سے آپ نے انصاف کی بنیاد رکھی. اور اس سے عجب بات اب بتانے لگا ہوں کہ کل کائنات کو پتا ہے کہ کون آ گئے ہیں. اگلے دن جب حضرت حلیمہ سوار ہوئی اپنی گدھی پر, کھوتی تھی جس کو اس پر سوار تھی, اونٹنی پر سامان تھا اسی کا, ہاں جب رات ہوئی تو بھوک سے بے تاب تو کہنے لگی اپنے خامن سے ابن ابی کفشا, اب گدھی پر سوار ہوئی اور گدھی کی لگام اٹھائی اس کو چلانے کے لیے, تو اس نے ایک دم تیزی سے منہ موڑا اور بیت اللہ کی طرف منہ کر کے سجدہ کیا, پھر سر اٹھایا آسمان کو شکریہ کا, پھر سجدہ کیا, پھر سر اٹھایا, پھر سجدہ کیا, پھر سر اٹھایا اور پھر منہ سیدھا کر کے حلیمہ کے گاؤں کی طرف چل پڑی ہیں کہ جس گدھی پر آپ سوار ہوئے اسے بھی پتا چل رہا ہے کہ یہ یتیم کون ہے, یہ کون آ گئے ہیں. حضرت عباس کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے تو آپ کے بچپن میں پتا چل گیا تھا آپ کوئی بڑی شان والے ہیں. آپ نے کہا وہ کیسے پتا چلا؟ کہا آپ چارپائی پہ لیٹے ہوئے تھے صحن میں, اوپر 14ویں کا چاند تھا, تو آپ بچہ مومنٹ کرتا ہے ایسے ایسے ہاتھ پاؤں مارتا ہے, اللہ کا نظام ہے جس سے اس کا غذا ڈائجسٹ ہوتی ہے. تو کہا میں دیکھتا رہا تو میں نے دیکھا کہ آپ کے ہاتھ کی حرکت کے ساتھ چاند ادھر ہو جاتا تھا, جب آپ یوں کرتے چاند ادھر ہو جاتا, جب یوں کرتے چاند ادھر ہو جاتا, آپ کے ہاتھ اور پاؤں کی حرکت سے چاند زگ زیگ کر رہا تھا. تو آپ نے فرمایا چاند مجھ سے کھیلتا تھا, مجھے لوریاں سناتا تھا, یو حاکینی ویناجینی ویناغینی, یو حاکینی ویناغینی ویمنعنی من البکا
چاند مجھے کھلاتا تھا، میرے ساتھ کھیلتا تھا، مجھے کہانیاں سناتا تھا اور مجھے رونے سے رو کے رکھتا تھا تاکہ میری ماں کے کام میں کوئی خلل نہ آئے۔ یہ تو انگوڑے میں گود میں یہ شہنشاہیاں اللہ تعالیٰ نے دکھائیں اور یہ بلندیاں اللہ تعالیٰ نے دکھائیں۔ واحد نبی ہیں جن کی پیدائش سے لے کر دنیا سے جانے تک کی ہر ادا محفوظ، زندگی کا ہر عمل محفوظ۔ ہمارے شہر کا نام کیا؟ ویک فیلڈ والے یہ نہ کہہ سکے کہ پتہ نہیں ہمارے نبی کیا کرتے تھے، پتہ نہیں ان کی زندگی کیسی تھی۔ اس سے بھی 10,000 سال اوپر چلے جائیں اگر دنیا نے باقی رہنا ہے تو جیسے قرآن پہ کوئی حرف نہیں آ سکتا، ایسی میرے نبی کی زندگی پر بھی اللہ کا سایہ ہے۔ ساری دنیا کے دجال کھٹے ہو جائیں، میرے نبی کی زندگی کو بدل نہیں سکتا۔ تو بھائیو نمونہ موجود ہے، زندگی موجود ہے۔ میرے نبی جب غم، ایک چھوٹی سی بات بتا، میرے نبی جب غمگین ہوتے تھے، اچھا بھی یہ غمگین ہونا ایک آدمی کی فطرت میں شامل ہے، تو غمگین ہوتے تھے تو آپ کیا کرتے تھے؟ اگر ہمیں یہ معلوم نہ ہو تو کوئی حلال حرام کا قصہ تو نہیں، کوئی حلال حرام کا قصہ تو نہیں، کوئی جائز ناجائز کا قصہ تو نہیں۔ لیکن جس سے پیار ہوتا ہے اس کی ہر ادا کو محفوظ رکھا جاتا ہے۔ اللہ نے اپنے حبیب سے پیار کیا، اس کی ہر شے محفوظ کر۔ میرے نبی جب غمگین ہوتے تھے تو یوں بیٹھتے، داڑھی ہاتھ میں سیدھے، اور کون یہاں رکھتے، تھوڑی دیر کے بعد یوں سر پہ ہاتھ پھیرتے، ایسے داڑھی پکڑ کے بیٹھ جاتے۔ یہ میرے نبی کے غم کی نشانی ہوتی تھی۔ جب آپ خوش ہوتے تھے یہ جگہ پہلے نور تھا لیکن یہاں سے زیادہ روشنی نکلنا شروع ہو جاتی، اور جب آپ کسی پہ ناراض ہوتے تھے سبحان اللہ قربان جاؤں، ہائے ہائے ہائے، ذرا اپنے نبی کی ناراضگی سننا۔ آپ ابو ہریرہ پہ فرض کرو ناراض ہو گئے تو ابو ناراضگی کا اظہار کیسے ہوتا تھا کہ اس کو بے عزت کر رہے ہیں، ڈانٹ رہے ہیں، ڈپڑ رہے ہیں۔ ادھر سے ابو ہریرہ مسجد میں انٹر ہوئے اور آپ کی نظر پڑ گئی اور آپ ناراض ہیں، تو بس یہ ناراضگی تھی، بس آپ منہ ادھر کر کے بیٹھ جاتے تھے، اے ناراضگی۔ آپ حضرت انس پہ ناراض ہو گئے، وہ ادھر سے آئے ہیں، آپ کی نظر پڑی تو اس سے آگے کچھ نہیں، وہ صحابہ کو فوراً پتا چل جاتا تھا اللہ کے نبی ناراض۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جہاد پہ جانے لگے، ماں نے روکا کہ بیٹا میں بوڑھی ہوں، مجھے چھوڑ کے کیوں جاتا ہوں؟ کہ میں تو جاؤں گا، کہ میں تجھے اس دودھ کا واسطہ دیتی ہوں جو تجھے پلایا، ایسے اپنی چھاتی کی طرف اشارہ کیا، کہ میں تو جاؤں گا۔ انہوں نے فوراً اللہ کے نبی کو پیغام بھیجا کہ میں نے اسے دودھ کا واسطہ دیا اور پھر یہ مجھے چھوڑ کے جا رہا ہے۔ تو ابو ہریرہ ہتھیار سجا کے آئے کہ مجھے شاباش ملے گی، آپ نے دیکھا تو یوں پھیر لیا۔ وہ پریشان ہو گئے، ان کو اندر کی بات کا تو پتہ نہیں تھا، ابھی ماں نے پیغام بھیج دیا۔ وہ تو بڑے خوش ہو کے انٹر ہوئے کہ اب میرا نبی کہے گا شاباش بھائی تھاپڑا ہے تینوں۔ وہ آپ ایسے بیٹھ گئے، اسے بیٹھنے کا مطلب تھا کہ اب ناراض ہے، ان کو تو اپنے پڑ گئے، ہتھیار بھول گئے۔ کہا یا رسول اللہ اب ناراض ہیں؟ کہاں میں ناراض ہوں، کیا ہوا؟ کہ تیری ماں نے تجھے دودھ کا واسطہ دیا تو پھر ہتھیار اٹھا کے آ گیا، مجھے ایسا جہاد نہیں چاہیے جس میں ماں کا دل دکھے، چل جا ماں کی خدمت کر، مجھے تیرے جہاد کی کوئی ضرورت کوئی۔ یہ میرے نبی کا اظہار ہے، اس ناراضگی کا اظہار ہو رہا ہے۔ سراپا رحم نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بلانے والا، غریبوں کا والی، غلاموں کا مولا۔ آئے آئے آئے، تو میرے نبی کی زندگی کی ہر شے محفوظ ہے۔ آپ مجلس میں چوکڑی مار کے بیٹھتے تھے، اتحیات کی شکل میں نہیں بیٹھتے، چوکڑی مار، اور کبھی مجلس میں پاؤں نہیں پھیلائے، ایسے چاہے کتنی لمبی مجلس ہوگی پاؤں لوگوں کی طرف سیدھا نہیں، کبھی لوگوں کو اتنا احترام دیا کہ ہمیشہ باوقار ہو کر ان کے سامنے بیٹھے۔ اور اپنی مجلس میں جب کسی کو بلانا ہوتا ہے وہ دور بیٹھے تو یوں اشارہ نہیں کرتے تھے انگلی کا، بلکہ پورے ہاتھ کا اشارہ کرتے، یوں آپ ذرا تشریف لیں، یوں ایسے نہیں کرتے تھے۔ کہ یہ اگر جس میں کوئی تکبر کی بات نہیں، لیکن یہ تکبر سے ملتی چیز ہے جس کو اردو میں کہتے ہیں انگلی اٹھانا۔ تو میرے نبی ساری زندگی اس سے بھی بچے، کبھی کسی کو ایسے نہیں، بلکہ یوں کر کے پورا ہاتھ کا اشارہ دے کے یوں فرماتے، اشارے میں بھی عزت دیتے تھے۔ بیان کے دوران کبھی آپ نے مکے نہیں لہرائے،
کبھی غصے کے ساتھ اپنے کوئی ایکشن نہیں دکھائے، بلکہ ایک ہاتھ میں آپ کے لاٹھی ہوتی تھی اور دوسرا ہاتھ زیادہ زیادہ یہاں تک جاتا تھا، بات کرتے کرتے یوں فرماتے، کبھی ممبر سے کسی کا نام لے کر اس کو بے عزت نہیں کی، کبھی کسی کا ممبر سے نام لے کر اس کو بے عزت نہیں کی۔ دوران گفتگو جب مجلس میں بیٹھے ہوتے تھے تو آپ کی ایک غیر ارادی حرکت تھی، میں آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جن کا ہماری زندگی سے کوئی تعلق نہیں، ہمارے حلال حرام سے کوئی تعلق نہیں، جنت اور جہنم سے کوئی تعلق نہیں، لیکن یہ محبت کی چیزیں ہیں۔ میرے اللہ نے اپنے حبیب سے پیار کیا، اس کی ہر شے محفوظ کر کے رکھ، ہم نے اپنے پیو دادے کی چیزیں سنبھال کر، اے میرے پیو دی ٹوپی پئی ہے، میرے ابے دی کشکن پئی، یہ میرے اما کا دوپٹہ پڑا ہوا ہے، تو میرے اللہ نے اپنے حبیب سے پیار کیا، ان کا میرے حبیب تیری ہر ادا محفوظ رکھوں گا۔ قیامت تک کسی نبی کی زندگی پر ایسا سایہ نہیں، کسی نبی کا نسب محفوظ نہیں، واحد ہمارے نبی ہیں جن کا نسب آدم علیہ السلام تک محفوظ ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماقی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقنات بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحلیل بن خینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام والسلام۔ کوئی زندگی کا ایسا گوشہ نہیں جس پر اللہ کی روشنی نہ پڑی ہو، تو یہ ساری بھلائیوں کا راستہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ پرائے دیش میں ہو، اگر اپنی اس وراثت کو سنبھالو گے نہیں تو اگلی، ابھی آپ کے جن کے پاس پاسپورٹ ہے ان کے لیے انگلینڈ اب پرایا دیش نہیں، ان کے لیے یہ ملک ہے ان کا، اب ان کا ملک پاکستان نہیں ہے، اب ان کا ملک انڈیا نہیں ہے، بنگلہ دیش نہیں ہے، جن کے پاس یہاں کا پاسپورٹ ہے وہ یہاں کے شہری ہیں، ان کی نسلیں یہاں کے رہنے والے ہیں۔ اگر آپ نے اس وراثت کی حفاظت نہ کی تو یہ ہاتھوں سے چیز نکل جائے گی۔ میں جنوبی امریکہ کے میں نے سفر کیے ہیں، 1 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی نسل اسلام چھوڑ کے ختم ہو گئے، 0 ہو گئے، کسی نے ان کو اسلام چھوڑنے کی دعوت نہیں دی، ان کے ماں باپ نے ان کو بتایا نہیں تھا کہ ہم کون۔ امریکہ میں ہماری ایک جماعت تھی، مسجد میں 2 نوجوان پہنچ گئے، کہا جی ہمارا باپ رات مرا ہے، اس نے ہمیں رات کو بتایا کہ میں مسلمان ہوں تو میرا مرنے کا کسی مسلمان سے نظام کروانا، آج تک اس نے ہمیں بتایا ہی نہیں تھا کہ عرب تھا وہ، آج تک اس نے ہمیں بتایا ہی نہیں کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں۔ تو میرے بھائیو، آپ کا بہت بڑا طبقہ یہاں آباد ہو چکا ہے اور اللہ نے آپ کو رزق دیا، آپ کے بزرگ، آپ خود یہاں مزدوریاں کرنے آئے، اللہ نے آپ کو رزق دیے، کاروبار دیے، آپ کو عزت دی یہاں، آپ کو بڑے گھر دیے، گاڑیاں دی، پیسہ دیا، ہم نے آپ کو اس لیے نہیں جمع کیا کہ آخر میں آپ سے کوئی چندہ مانگے اور آپ کے لیے کوئی آپ سے کوئی ڈونیشن کا مطالبہ کریں، ہم آپ سے مطالبہ ضرور کریں گے، وہ یہ کریں گے کہ اپنے دین کی حفاظت کرو، اپنے دین کی حفاظت کرو، اپنے گھر کا ماحول ایمانی بناؤ، اور گھر کا ماحول ایمانی بنتا ہے اچھے اخلاق کے ساتھ، عبادات کا اس میں حصہ ہے، نماز ذکر تلاوت ہو، چونکہ وہ تو فاؤنڈیشن ہے، فاؤنڈیشن ہو تو اوپر بلڈنگ نہیں بن سکتی، لیکن جو گھر اسلامی معاشرت کا رنگ پیش کرے گا
وہ اخلاق سے پیش کرے گا, وہ برداشت سے پیش کرے گا. مانچسٹر میں میں بیان کرنے, میں پچھلے 32 سال سے انگلینڈ آ رہا ہوں, اے نہیں کہ میں کوئی انا, میں پتا کوئی نہیں, اتھو تو ان کو عزت دو تو وہ تمہاری نسل پر محنت کریں گے. جو پاکستان سے آتا ہے, جو بنگلہ دیش سے آتا ہے, جو انڈیا سے آتا ہے, اس کو تو پتہ نہیں ان بچوں سے بات کیسے کرتے, اس کی انگلش اچھی نہیں. انگلش اچھی ہو تو ان کو بچوں کی نفسیات کا نہیں پتا کہ ان سے بات کیسے کر لیں, ان کو قریب کیسے کر لیں. وہ تو وہاں کا کلچر لے کر آیا, وہاں کی زبان لے کر آیا, وہ یہاں کے بچوں کو کبھی بھی دین نہیں سمجھا سکا. اور یہاں کے بچے اللہ کے فضل سے بہت پیدا ہو چکے ہیں, لیکن آپ ان کو وہ عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہو, آپ کی مسجد میں کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں. میں ناروے گیا تو ایک بچہ یہاں انگلینڈ سے پڑھ کے گیا تھا, تو سارے وہ کمیٹی والے اکٹھے ہو گئے, کہا دیکھو جی یہ کیسا امام ہے, ہمارے کاروبار بھی کرتا ہے اور ادھر مسلے پہ آتا ہے, ہمیں ایسا امام نہیں چاہیے. تو میں پتا کر لیتا, میں نے اسے پوچھا, بیٹا کیوں آپ یہ, آپ کے نمازی اور کمیٹی والے کہہ رہے ہیں کہ یہ مولوی کیسا ہے جو کاروبار کرتا ہے. کہا جی ان سے کہو میری تھوڑی تنخواہ بڑھا دیں تو میں کاروبار نہیں کرتا. اب یہ کہتے روٹی بھی نہ کھاتے نماز بھی پڑھا, ایک مجھے تنخواہ اتنی تھوڑی دیتے ہیں کہ میں اپنا چولہا نہیں جلا سکتا, تو پھر میں کیا کروں, چوری کروں؟ تو مجھے کوئی کاروبار تو ساتھ کرنا ہے کہ میں اپنے گھر کا خرچہ تو چلا سکوں, اس لیے میں کاروبار کرتا. یہ مجھے تنخواہ اچھی دے, میں نہیں کرتا کاروبار, میں سارا دن مسجد میں حاضری دیتا. تو بھائیو یہ بہت بڑے مسائل ہیں, شاید آج آپ کو نہ پتا چلے, لیکن کچھ عرصے کے بعد ایک بہت بڑی بھیانک خوفناک شکل میں آپ کے سامنے آئیں گے. یہ جو میں نے جنوبی امریکہ میں دیکھا ہے, اللہ نہ کرے ایسا ہو, انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا, لیکن ایسا ہوا, ان کے پاس وہاں زیادہ عرب ہیں, ہمارے پاکستانی کوئی نہیں ہے, ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ آپ سب کو ایک آدمی جیب میں ڈال, پاناما کا ایک لبنانی تاجر, اللہ کی قسم آپ سب کو جیب میں ڈال تو انہوں پتہ ہی نہیں لگے گیا کدھر. اتنی دولت ہے لیکن ان کی نسل ان کے ہاتھوں سے گم ہو چکی, انہوں نے مال تو بنا لیا ہے لیکن انہوں نے مسجدیں نہ بنائی, مدرسے نہ بنائے, اسکول نہ بنائے, نسل ختم ہو گئی. تو ایک اسلامی اخلاق زندہ کرو, آپس میں لڑے ہوئے نہ ہو, آپس میں نفرت نہ ہو, آپس میں فرقوں میں بٹ کے نہ رہو. مسلم اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اس کے نبی کا, امت بن کے رہو اور مسلم بن کے رہو, جو تمہارا عقیدہ ہے اس پہ پکے رہو, دوسرے کو ہرٹ نہ کرو, دوسرے کو ذلیل نہ کرو, سب کو جنت, اللہ نے اتنی بڑی جنت بنائی اس ویلی رکھنے. بھئی اگر ذرا میں ہی جنت جامنا ہے, باقی سارے دوست گئے تھے, کو اسی جنت ہی, تو اللہ دی ویلی, اللہ کی کرنے ویلی جنت ہے. جس نے کلمہ پڑھا ہے جائے گا جنت میں ایک نہ ایک دن انشاءاللہ. تو سب کو سینے سے لگاؤ, گلے سے لگاؤ, پیار کرو, محبت کرو. تبلیغ والوں کے لیے اپنی مسجدیں کھول دو کہ یہ دنیا میں واحد محنت ہو رہی ہے جو فرقہ واریت سے پاک ہو کر اپنے پلے سے پیسے خرچ کر کے لوگوں کو اللہ کا پیغام سنا رہا. ایک عالم کو بلاؤ, پہلے پیسے دو گے پھر وہ آئے گا. اور جو دنیا کے آخری کناروں تک جا رہے ہیں اپنے جیب سے پیسے خرچ کر کے جا رہے ہیں, لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ایک چیز آپ سے نہیں مانگتا. تو اپنے گھروں کو ٹائم دو میرے بھائیو, اپنے گھروں کی معاشرت ایمانی بنانے ہیں تو گھروں کو ٹائم دو, اولاد سے پیار کرو, ڈانٹ ڈپٹ نہ کرو, پیار کرو, محبت دو. محبت کے اندر لپٹی جو بات کرو گے ان کے اندر اتر جائے گی, ڈانٹ ڈپٹ, تنبیہ, اے کیوں کیتا, اے کیوں کیتا, تو رد عمل ہوگا. میرے نبی نے کیسی نسل کو رضی اللہ عنہ بنا دیا کہ جن کے لیے مار دینا, مر جانا عزت. بنو اسد بنو امیہ کو پرتانا کر رہے ہیں, بنو اسد ایک قبیلہ, بنو امیہ بڑا مشہور قبیلہ, بنو اسد اتنا مشہور نہیں. بنو اسد کا ایک نوجوان بنو امیہ پر وہ ان کے تانا دے رہا کہ یہ بھی کوئی قوم ہے, ان کا ایک آدمی آج تک میدان جنگ میں نہیں مرا, سارے بستر پر مرے ہیں. یہ ایسی یہ نفسیات تھی اس قوم کی کہ ان کے لیے عیب تھا بستر پہ مرنا. اور ان کے ایک عرب شاعر کا آپ کو شعر سناتا ہوں, یا رب لا تجعل حیاتی مذلۃ ولا موتتی بین النساء النواحح ولكن قتیلا یدرج الطیر حوله وتشرب غربان الفلا من جوانحه. اے میرے رب, ایک میری زندگی کو, میری زندگی میں مجھے ذلت نہ دکھانا, اور ایک میری موت بستر پہ نہ آئے, میری موت میدان جنگ میں آئے,
اور کوے میری رگوں سے میرا خون پی رہے ہوں اور صحرا کے جانور میری بوٹیاں کھا رہے ہوں, مجھے ایسی موت چاہیے. اس خون خار قوم کو رضی اللہ عنہ بنا دی کہ اللہ راضی ہو گیا. پیار اور محبت سے آپ نے سب کے دل جیت لیے. آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے, آپ سب باثروت لوگ ہو, اسباب والے لوگ ہو, اپنی اگلی نسل کے لیے سوچو, اسکول کیسے بنانے ہیں, اچھی مسجدیں کیسی بنائیں, مسجدوں میں اچھے علماء کیسے لائیں, یہاں کے علماء کیسے لائیں, علماء کو عزت کیسے دینی ہے, ان کو اور اپنی نسل کا جوڑ کیسے بٹھانا ہے, آپس میں پیار محبت سے کیسے رہنا ہے. یہاں کی نسل میں توڑ پیدا ہو رہا ہے, طلاقوں پہ طلاقیں, طلاقوں پہ طلاقیں ہو رہی ہیں, اس کو محبت میں کیسے بدلنا ہے. یہ سارے پروگرام ہیں جس کے لیے آپ کو وقت دینا آپ کی ضرورت ہے. جیسے جاب شاپ کے لیے وقت ہے, ایسے ہی ان چیزوں کے لیے میں آپ کو ہر جگہ, میں ایک ہی بیان کر رہا ہوں, کوئی نئے فلسفے نہیں بیان کر رہا, ہر جگہ ایک چیز کو دوہرا رہا ہوں, بھائیو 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 اللہ رسول سے دوستی کر لو اور اپنی نسل کو یہ دولت دے کے جاؤ تو تمہاری دنیا بھی محفوظ, تمہاری آخرت بھی محفوظ. اس کے لیے تمہارے پاس مسجدیں ہوں, تمہارے پاس اسکول ہوں, تمہارے پاس اپنی ترتیب اور یہ تبلیغ کا کام ہو بڑوں چھوٹوں کے لیے. اگر آپ سب تھوڑا تھوڑا وقت اس میں لگانا شروع کر دیں تو انشاءاللہ پورے ملک کی فضا بدل جائے گی, فرقہ واریت بھی ختم ہوگی. اپنی مسجدوں کو کھول دو تبلیغ کے لیے تو انشاءاللہ آپ کی نسلوں کی حفاظت کا ایک بہت بڑا خوبصورت کام اللہ نے دیا ہے, اس کے ذریعے سے لوگوں میں تبدیلی آ رہی. تو کوئی دل میں آ گیا تو ارادے بھی دکھا دو, اپنے نام بھی بتا دو. آہستہ آہستہ نکالے. اللہ نے ہمیں تعارف کرایا ہے الحمدللہ رب العالمین, میں سارے جہان کا پالنے والا ہوں, مسلمان ہو اور شراب بیچے کوئی گل جڑ دی نہیں, ایک غیر مسلم شراب بیچے وہ کہتا میں روٹی کی تو کھاؤں, لیکن ہمارا تو پہلا لفظ ہے الحمدللہ رب العالمین, پالنے والا اللہ ہے. میں یہ کیسے کہوں کہ میں روٹی کی تو کھاؤں, میرا رزق تو میرے اللہ کے ذمے ہے, میں حرام کبھی نہیں بیچوں گا, حرام کبھی نہیں کھاؤں گا. بے شک حرام پیسہ زیادہ ہے اور حلال تھوڑا ہے, ہمیشہ یہ بات پکی, حلال تھوڑا رہے گا حرام زیادہ رہے گا, اللہ کا امتحان ہے. لیکن جو برکت حلال میں حرام میں کبھی نہیں ہوگی. 1972 کی بات ہے, ہماری جماعت گئی تھی چیچا وطنی, تو ایک بزرگ تھے مولانا عبدالعزیز صاحب, ان کے پاس ہم بیٹھے ہوئے تھے تو دو بندے آئے, تو ایک کی تو شکل یاد نہیں, ایک کی شکل بھی یاد ہے ایکشن بھی یاد ہے, چونکہ وہ ایسا عجیب سا تھا کہ میرے نقش ہو گیا. وہ کہنے لگا حضرت جی دعا, چھوٹی چھوٹی داڑھی ٹوپی پائی ہوئی, میں بھورے رنگ کی ٹوپی پہنی ہوئی اور بھورے رنگ کا جوڑا پہنا ہوا, حضرت جی دعا کرو اللہ تعالیٰ رزق حلال دے لیتے بہت آگے ہو گیا. تو وہ ایکشن ایسا تھا کہ وہ ایک دم میرے وہ فٹ ہو گیا, اس کے کپڑے, اس کی ٹوپی, ہر شے, اینک بھی لگائی تھی, اللہ رزق حلال دے وے بہت. تو انہوں نے بڑے پولے سے منہ سے کہا حلال تھا تھوڑا ہی لگو. تو جملے میں موت تک نہیں بھول سکتا, ان کا حلال تھا تھوڑا ہی لگو. تو بھائی تھوڑا لے لو پر حرام کاروبار نہ کرو, حرام کمائی نہ کرو. رب العالمین کو مانا ہے تو اس کے رب ہونے پر یقین کر کے اپنی کمائیوں, صرف شراب نہیں ہر قسم کا حرام نکالو اور آہستہ آہستہ کرو. چلو ایک دم نہیں ہوتا, ایک سینٹی میٹر پیچھے آ جاؤ, میں ایک میٹر بھی نہیں کہ ایک سینٹی میٹر پیچھے آ جاؤ, اگلے دن ایک اور, اگلے دن ایک اور, اگلے دن ایک اور, تو اللہ کے فضل و کرم سے ایک دن آپ سارے نکل جاؤ گے. لیکن نیت کرو, ارادے کرو کہ اپنے خود بھی حلال کھانا ہے, بچوں کو بھی حلال کھلانا ہے, اگر پیسہ زیادہ ہے تو زکات ادا کرو. یہی ڈھونڈو بہت لوگ زکات کے حقدار, جن کے پیپر مکمل نہیں, جن کے ضرورتیں پوری نہیں ہو, سب بیچارے زکات کے حقدار ہیں. اور اللہ تعالیٰ رزق دے تو آپس میں مل کے جڑ کے بیٹھ کے اپنے سکول سوچو, اپنے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کے لیے سوچو اور
आपस में अगर कोई लड़ा हुआ है तो सुलह कर लो, खास तौर पर बीवी से लड़ाई है तो फौरी सुलह करो, कि ये वाहिद लड़ाई है जिस पे शैतान खुश होता है, अल्लाह नाराज होता है। और मियां खामिद बीवी की मोहब्बत वाहिद मोहब्बत है मखलूक की जिस पे अल्लाह राजी होता है और शैतान नाराज होता है, इसलिए कि ये दोनों की लड़ाई नस्ल घर खानदान बर्बाद कर देती, और घरों की मोहब्बत पैदा करने का रास्ता है इस जबान की हिफाजत, कि थोड़ा सा जबान को काबू में रखो तो इंशाल्लाह सारे घर में प्यार और मोहब्बत बाकी रहेगी। ये चंद एक चीजों की मैं हर जगह कह रहा हूँ, आपसे भी कह रहा हूँ, और ये बहुत आसानी सब कुछ हो जाएगा जो हमारे भाई नईम ने कहा, हर महीने 3 दिन आप लगा लिया करें तो इंशाल्लाह ड्यूजबरी मरकज आपके करीब है, जुमरात को वहां जाया करें, महीने में 3 दिन लगा लें तो इंशाल्लाह आप में प्यार मोहब्बत सब कुछ जिंदा हो जाएगा। दुरुशी पढ़ اللهم لك الحمد كما أنت أهله وصلي على محمد كما أنت أهله وفعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم إنا نسألك يا الله خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك يا الله من شر كل ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أنت المستعان وليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله تعالى على النبي الكريم